الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وقال عليه الصلاة والسلام من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل وما إخلاصها؟ قال أن تحجزه عن محارم الله. وقال عليه الصلاة والسلام المؤمنون هينون لينون كالجمل الآنب إن قيد إن قاد وإن أنيخ على صخرة استناخ. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے انتہائی محترم دوستو، عزیز اور بزرگو، امت میں جتنی بے دینی ہے وہ محض اللہ کے غیر کے تأثر کی وجہ سے ہے. یہ تو غیروں کے طریقوں سے محبت ہے یا غیروں کے ہاتھوں میں اپنے اسباب معاش کو سمجھنا، یہ یا بے دینی کا سبب یہ ہے یا غیروں کا تأثر ہے یا غیروں سے محبت ہے. ان دو وجہ کے علاوہ کوئی تیسری وجہ بے دینی کی سمجھ نہیں آتی. یا قلب مسلم اغیار سے متاثر ہے یا اغیار کی طرف راغب ہے. اس کے علاوہ کوئی تیسری وجہ بے دینی کی سمجھ نہیں آتی. اور یہ دونوں چیزیں اللہ کے غیر کا تأثر اور اللہ کے غیر سے محبت، یہ دونوں چیزیں ایمان کے منافی ہیں. جب کسی بھی مسئلے میں اللہ کے غیر سے کوئی امید کی جاتی ہے تو امید اور مسائل کا حل کا وعدہ ان اعمال سے ہے، وہ اعمال بے اثر مغلوب ہو جاتے ہیں اور اللہ کے غیر سے امید اعمال پر عوامل پر غالب آ جاتی ہے. اس لیے سب سے پہلا کام اس محنت کے ذریعے اپنے اور تمام ایمان والوں کے دلوں میں اللہ کی ذات عالی کا تأثر پیدا کرنا ہے. سمجھتے ہیں اس کام کا کوئی نام رکھا ہوگا میں نے، اس کا نام دہلی کے ایمان رکھتا کہ یہ محنت اللہ کے غیر کے تأثر کو دلوں سے نکالنے اور اللہ کی ذات عالی کے ساتھ تعلق پیدا کرنے کے لیے ہے. لیکن عام طور سے مسلمان کی
زبان اور اس کے کان اللہ کی وحدانیت کے بولنے سے بالکل غافل ہیں اور بالکل فاضل ہیں. لوگ بعض لوگ کسی درجے میں اللہ کا ذکر کر لیتے ہیں لیکن اللہ کے تذکرے نہیں کرتے. تذکرے ان کے کرتے ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے ہیں. عجیب بات ہے کہ ذکر اللہ کا کرتے ہیں, تذکرے اس کے غیر کے کرتے ہیں. سمجھتے تھے جن کے تذکرے ہوں گے دل میں ان کا تعلق پیدا ہوگا, اس لیے کہ تذکرے کیے جاتے ہیں تاثر سے, تذکرے کیے جاتے ہیں تاثر سے. کائنات کی اس شکل میں بھی بندہ کچھ ہونا سوچ لیتا ہے, وہ اس چیز کے تاثر سے کائنات کی شکلوں کا تذکرہ کرتا ہے. اس سے قلوب اللہ کے غیر سے متاثر ہیں. اس لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کی بعثت کے بنیادی مقصد کو غور کیا جائے. انبیاء علیہ السلام کی بعثت کے بنیادی مقصد کو غور کیا جائے. وما ارسلنا من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون, کہ ہم نے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا ہی اس لیے ہے کہ ہم نے ہر نبی کو اس کلمے کی وحی کی ہے کہ اللہ کے بندوں کو ہماری وحدانیت سمجھاؤ, اللہ کے بندوں کے دلوں سے ہمارا غیر کا تاثر نکالو. یہ سب سے پہلا سبق تھا شرک اور کفر کی ظلمتوں میں, لیکن امت نے اجتماعی طور پر کلمہ لا الہ الا اللہ اس کی دعوت, اس کے تذکروں کو چھوڑا ہے. یہ اصل وجہ ہوئی غیروں سے محبت اور غیروں کے اسباب معاش سے تاثر کے پیدا ہونے میں, یہ اصل وجہ ہوئی. یہ بھی خیال غلط ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ اس کی محنت کے میدان اغیار ہیں اور وہ اس کے زیادہ حقدار ہیں. حالانکہ قرآن یہ کہتا ہے الزمہم کلمۃ التقوی وکانوا احق بها واہلہا, کہ ایمان والے اس کلمہ لا الہ الا اللہ کے زیادہ اہل اور زیادہ حقدار ہیں. ایمان والے اس کلمہ لا الہ الا اللہ کے زیادہ اہل اور زیادہ حقدار ہیں. یہ سمجھنا کہ ہم تو ایمان والے پیدا کیے گئے ہیں, حالانکہ جتنے بھی کلمہ لا الہ الا اللہ سے اللہ کی اطاعت کا مطالبہ ہے وہ براہ راست مومن سے ہے. اس لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اللہ کے غیر کا تاثر دلوں سے نکالنے کے لیے اس کلمہ لا الہ الا اللہ کو انبیاء اور صحابہ اکرام کی طرح تذکروں میں لایا جائے. جتنے کائنات نقشے پھیلے ہوئے ہیں ان تمام نقشوں کا انکار قدرت کے مقابلے میں ہر مومن سے مطلوب ہے. ہر مومن سے یہ مطلوب ہے کہ جتنے کائنات کے نقشے پھیلے ہوئے ہیں ان تمام نقشوں سے نہ ہونے, محض تنہ تنہا اللہ کی ذات عالی سے ہونے, اس کو اپنا روزانہ کا معمول بنایا جائے. کہ میں نے عرض کیا کہ یہ کلمہ لا الہ الا اللہ تذکروں میں سے نکلا ہوا ہے. یہ کلمہ لا الہ الا اللہ تذکروں میں سے نکلا ہوا ہے, اس کو تذکروں میں لاؤ, اس کو تذکروں میں لاؤ. اس لیے کہ جتنے کائنات کے نقشے ہیں ان نقشوں کا تاثر نکلے گا نہیں جب تک نقشوں کا انکار نہیں کیا جائے گا قدرت کے مقابلے میں. حضرت فرماتے تھے اللہ کی ذات عالی سے
براہ راست فائدے اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے. اللہ کی ذات عالی سے براہ راست فائدے اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے. اگر دل میں کائنات کا یقین ہے تو قدرت سے استفادہ نہیں کر سکتا. اگر دل میں کائنات کا یقین ہے تو قدرت سے استفادہ نہیں کر سکتا. استفادہ ہے قدرت کے لیے کائنات کا یقین نکلنا یہ پہلی شرط ہے. اس لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کے پہلے دن کے سبق کی طرف اور انبیاء علیہ السلام کے پہلے دن کے کام کی طرف پلٹ کر جائیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ سے پہلے انبیاء علیہ السلام سب سے پہلے اللہ کی توحید کی دعوت لے کر آئے. جتنی شکلیں کائنات میں پھیلی ہوئی تھی ان تمام شکلوں کا انکار کیا قدرت کے مقابلے میں. کفار و مشرکین نے اپنی تمام بشری حاجتوں کو شکلوں پر ایسے تقسیم کیا ہوا تھا کہ وہ کہتے تھے کہ یہ شکل اولاد کے لیے, یہ شکل زراعت کے لیے, یہ شکل بارش دینے کے لیے, یہ شکل قرض ادا کرانے کے لیے. حضرت فرماتے تھے کہ اگر اعمال کو نکال دیا جائے, احکام کو نکال دیا جائے اسباب میں سے, تو یہ اسباب اور یہ تمام شکلیں یہ آپس میں مشترک ہو جائیں گی. ان میں کوئی فرق نہیں. اسباب میں اور ان تمام شکلوں میں فرق صرف اس کا ہے کہ اسباب میں احکام اثر ہیں. اگر احکام نکال دیے جائیں اسباب سے تو ان میں, اور صاف بات یہ ہے کہ بتوں کی شکل میں کوئی فرق نہیں. اس لیے کہ جتنی بھی دنیا میں شکلیں ہیں ان شکلوں سے امید کرنا اللہ کے احکام سے بندے کو دور کر دیتا ہے. کہ اللہ کی ذات عالی سے فائدے اٹھانے کے لیے اللہ نے اپنا دین دیا ہے. اس لیے کائنات کے نقشے ضابطہ نہیں ہے, ضابطہ اللہ کے احکام ہیں. ہر نبی کی تعلیم یہ ہے کہ کائنات کے نقشے ضابطہ نہیں ہے بلکہ ضابطہ اللہ کے احکام ہیں. کائنات کے نقشے میں بہت تبدیلیاں ہیں, زمینیں ہیں غلہ نہیں ہے, تجارت ہے نفع نہیں ہے, دوائیں ہیں شفا نہیں ہے, بیویاں ہیں اولاد نہیں ہے. آپ کائنات نقشے لا کے دیکھیں گے تو آپ کو کائنات کے نقشوں میں بہت تبدیلیاں ملیں گی, لیکن اللہ کے ضابطوں میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. اس لیے یہ بات سب سے پہلے سکھلائی گئی کہ کائنات ضابطہ نہیں ہے بلکہ ضابطہ اللہ کا دین ہے. اس لیے ضابطے کو سامنے رکھ کر چلو, کائنات کے نقشوں کو سامنے رکھ کر مت چلو, اللہ کے ضابطوں کو سامنے رکھ کر چلو. کہ اللہ کا ضابطہ اللہ کا دین ہے, کائنات ضابطہ نہیں ہے. اسے کائنات میں بہت تبدیلیاں ہیں اللہ کے ضابطے میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. لا تبدیل لخلق اللہ ذلک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون. کہ اللہ کا ضابطہ اللہ کا دین ہے, کائنات میں بہت تبدیلیاں ہیں, اس لیے اللہ رب العزت کی مشیت اور وہ چاہت تمام ملائکہ پر, تمام انبیاء پر, تمام اولیاء پر,
تمام صلحاء اور اہل اللہ پر اور تمام کائنات کی مخلوق پر اللہ کی مشیت غالب ہے. اللہ کی مشیت غالب ہے. اللہ کی مشیت غالب ہے. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. اس سے اللہ کے ہر غیر کی نفی ہے. اس میں اللہ کے ہر غیر کی نفی ہے. جتنا اللہ کا غیر ہے جتنا آئندہ بننے والا ہے اگر یہ سب کے سب بھی ایک وقت میں مجتمع ہو جائیں سارے ملائکہ سارے انبیاء سارے اولیاء اور ساری دنیا کی مادی طاقتیں اگر ایک وقت میں جمع ہو کر کسی ایک معمولی سے کام کو اپنی چاہت کے مطابق کرنے چاہیں تو خدا کی قسم یہ نہیں کر سکتے. یہ کہ وما تشاؤنا میں اللہ کے ہر غیر کی چاہت کی نفی ہے. ہم چند اسباب ہاتھ میں آ جانے پر یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ کام ہو جائے گا. کوئی کہے گا حکام چاہیں گے تو ہو جائے گا. کوئی کہے گا حکام چاہیں گے تو ہو جائے گا. کوئی کہے گا تجار چاہیں گے تو ہو جائے گا. کوئی کہے گا اگر وکیل چاہتا تو ہو جاتا. اللہ اکبر. وہ اسباب جو اللہ رب العزت نے غیروں کو ناراض ہو کر دیے ہیں مسلمان ان سے امید کیے بیٹھا ہے. حالانکہ وہ اسباب جو اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو راضی ہو کر دیے ہیں اس میں بھی وہ ہوگا جو اللہ جانے گا. جب انبیاء علیہ السلام اللہ کی رضا سے ملنے والے مادی اسباب میں اس کی چاہت کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے. جب انبیاء علیہ السلام اللہ کی رضا کے ساتھ ملنے والے اسباب میں اللہ کی چاہت کے بغیر کامیاب نہیں ہو سکتے تو جن کو اللہ نے اسباب ناراض ہو کر دیے ہیں مسلمان اس میں اللہ کی چاہت کے بغیر کامیاب کیسے ہو جائے گا. سیدھی بات یہ بہت غور کرنے کی بات ہے. چند اسباب ہاتھ میں آ جاتے ہیں یہ اللہ کو بھول جاتا ہے. ہم یوں کریں گے ہم یہ کریں گے ہم اس طرح کریں گے یہ اسباب مکمل ہیں اب یہ ہو جائے گا. علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ میں نے اللہ کو پہچانا ہی اس سے ہے کہ میں جب بھی اپنے کام میں ناکام ہوا مجھے اللہ کی معرفت حاصل ہوئی. فرماتے ہیں عرفت ربی بفصح العزائم. میں نے اللہ کو پہچانا ہے اپنے ارادوں میں ناکام ہو کر. کہ اتنی ناکامیاں تاجروں کو تجارت میں زمینداروں کو زمینداروں میں حکام کو حکومتوں میں یہ ناکامی آتی ہیں اللہ رب العزت انہیں ہوش میں لانے کے لیے انہیں اپنے تعارف کرانے کے لیے انہیں بتلانے کے لیے کہ تمام نظام کائنات میں اللہ کا امر چل رہا ہے اللہ کا حکم چل رہا ہے. تو میں نے عرض کیا کہ اگر انبیاء علیہ السلام بھی کسی ایک چیز کے چاہنے پر مجتمع ہو جائیں اور اللہ نے چاہیں انبیاء علیہ السلام اس مقصد میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتے جس کے لیے بھیجے گئے ہیں. انبیاء کی بعثت کا مقصد ہدایت پر لانا ہے امت کو. انبیاء کی بعثت کا مقصد امت کو ہدایت پر لانا ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری چاہت تھی کہ ابو طالب کلمہ پڑھ لیں اللہ نے نہ چاہا. باوجود کوشش کے چاہت پوری نہ ہوئی. باوجود کوشش کے چاہت پوری نہ ہوئی. اللہ نے بتلایا انک لا تهدی من احببت ولكن اللہ یهدی من یشاء. کہ آپ کو جو کام دے کر بھیجا گیا ہے آپ اس کام میں بھی اپنی چاہت سے ہدایت نہیں دے سکتے. اللہ چاہیں گے تو ہدایت دے گی. اللہ چاہیں گے تو ہدایت دے. آپ چاہتے تھے وحشی کو کوئی قدر کر دے حمزہ کے قاتل کو. آپ چاہتے تھے وحشی کو کوئی قدر کر دے. آپ چاہتے تھے کہ ابو طالب کلمہ پڑھ لیں
ایک کی ہلاکت کی چاہت اسے ہدایت مل رہی ہے، ایک کی ہدایت کی چاہت اس کے حصے میں ہلاکت آ رہی ہے. یہ اللہ رب العزت اس لیے کرتے ہیں تاکہ انبیاء علیہ السلام بھی اللہ کو یاد رکھیں اور ان کے اتباع کرنے والے بھی یہ جان لیں کہ نبی کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اپنی چاہت سے جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں. یہ بتلانے کے لیے، یہ بتلانے کے لیے کہ اگر ہم اسباب تمہیں دے رہے ہیں تو یہ اسباب تمہارے اطمینان کے لیے نہیں ہیں، یہ اسباب تمہارے اطمینان کے لیے نہیں ہیں بلکہ یہ اسباب تمہارے امتحان کے لیے ہیں. اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ ہم نے کائنات کو اسباب اور شکلوں سے اس لیے مزین کیا ہے تاکہ ہم دیکھیں تم ہمیں کتنا یاد رکھتے ہو، ہم دیکھیں تم ہمیں کتنا یاد رکھتے ہو. سلیمان علیہ السلام کو ایسی بادشاہت دی کہ ان کے علاوہ ایسی بادشاہت کسی کو میسر نہیں تھی، ایسی بادشاہت تھی کہ ایسی بادشاہت کسی کو میسر نہیں تھی. پھر امتحان لیا دو چیزوں میں، ایک اسباب زینت میں، ایک اسباب زینت میں. کیونکہ اللہ کی قدرت بنے ہوئے سے متاثر ہونے کے لیے نہیں ہے، اللہ کی قدرت بنانے والے سے متاثر ہونے کے لیے. ہم جتنے متاثر ہیں وہ بنے ہوئے سے متاثر ہیں. بنے ہوئے سے متاثر ہونا غفلت ہے، اور بنے ہوئے کو دیکھ کر بنانے والے سے متاثر ہونا یہ ذکر ہے. اس کا بنانے والا کون ہے؟ آپ ایک معمولی چیز دیکھتے ہیں فوراً پوچھتے ہیں کس ملک کی بنی ہوئی ہے، اس ملک کا تاثر پیدا ہوتا ہے. کتنی گھٹیا بات ہے، کتنی گھٹیا بات ہے. ایک معمولی چیز دیکھتے ہیں فوراً اس ملک کا، اس کمپنی کا خیال آتا ہے انہوں نے بنا دیا. اللہ اکبر. اللہ رب العزت نے کائنات کے نقشوں کو اس لیے مزین کیا ہے اور یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم بنے ہوئے کی نسبت بنانے والے کی طرف کرتے ہو یا بنے ہوئے کی نسبت اللہ کے غیر کی طرف کرتے ہو. سلیمان علیہ السلام کو دونوں طرح کے اسباب دیے، ایسے گھوڑے عطا فرمائے جو ہوا میں اڑتے بھی تھے، زمین پر دوڑتے بھی تھے اور پانی میں تیرتے بھی تھے. ان کو دیکھنے میں ایسے مشغول ہوئے کہ سورج غروب ہو گیا اور عصر قضا ہو گیا. ان کو دیکھنے میں مشغول ہو گئے، سورج غروب ہو گیا، عصر کی نماز قضا ہو گئی، تلوار لے کر سب کو کاٹ ڈالا کہ آئندہ ان کی نسل کا باقی رکھنا بھی ممکن نہیں کہ یہ اللہ کی یاد سے غافل کرنے والے ہیں. صحابی کو صرف اپنے بھنے میں ایک چڑیا کو راستہ نہ ملنے پر صرف نفل نماز کے لیے اگر اپنے باپ کو چھوڑ سکتے ہیں، حالانکہ باپ یہ تو معاش کا ذریعہ ہے، معاش کا ذریعہ ہے. جن کے نزدیک نوافل میں بھول پیدا ہو جانا، نوافل کے اندر بھول پیدا ہو جائے اور وہ اس کے لیے ایک حلال ذریعہ معاش کو، میری بات توجہ سننا، ایک حلال ذریعہ معاش کو ایک نفل نماز میں شبہ پیدا ہونے کی وجہ چھوڑ رہے ہیں، یار اندازہ کریں کہ یہ اپنے حرام معاش کو فرائض کے لیے چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. یہ اپنے حرام معاش
سنی کاروبار کر رہا ہے, نماز کی اذان کی آواز آ گئی ہے, یہ اپنے حرام اسباب کو فرض کے لیے چھوڑنے کو تیار نہیں ہے, یہ اپنے حرام اسباب کو فرض کے لیے چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. اور صحابی اپنے حلال سبب کو, اپنے حلال معاش کو نفل کے لیے چھوڑنے کو تیار نہیں, کہ میری نفل نماز میں شبہ ہو گیا, ہم نے دنیا کو مزہی اس لیے کیا ہے کہ ہم تمہاری نوافل سے لے کر فرائض تک اور کمانے کے احکام سے لے کر خرچ کرنے کے احکام تک ہم تمہیں ان سب میں آزمانا چاہتے ہیں. تو میں نے عرض کیا کہ سمع علیہ السلام نے اس ساری بادشاہت ایک طرف, عصر کی نماز ایک طرف, ان گھوڑوں کو کاٹ ڈالا کہ مجھے آج کی نماز چاہیے. واقعی جنہیں اپنے عمل کے ضائع ہونے کا ایسا غم ہو, جنہیں اپنے عمل کے ضائع ہونے کا ایسا سچا غم ہو, اللہ رب العزت ایسا کہ عمل کو ضائع نہیں فرماتے. اللہ نے حکم دیا سورج کو کہ واپس نکلو, ہمارے بندے سلیمان کو عصر کی نماز پڑھنی ہے آج کی. ہمارے بندے سلیمان کو آج کی عصر پڑھنی ہے, واپس آؤ. سورج واپس نکلا, سورج واپس نکلا, عصر کی نماز ادا کی, عصر ضرور ہوا. سمجھتے تھے کہ تم دعوت عبادت کو ان کے حق کے ساتھ جمع کر کے نکلا دو, اللہ رب العزت دعوت عبادت کے جمع کرنے پر نظام کائنات کو تمہارے لیے مسخر کرنے والے ہیں. سب کی بات کہ نظام کائنات مسخر ہوتا ہے دعوت عبادت کے جمع کرنے پر. دوسری بات یہ ہے, دوسری بات یہ ہے کہ ہم سب اجتماعی طور پر اس دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں کہ اللہ رب العزت نے نظام کائنات بنا دیا ہے اپنی قدرت سے اور بنا کر فارغ ہو گئے ہیں. اب اس نظام کائنات کو جو لوگ صحیح طریقے سے استعمال کریں گے وہ ان کائنات کے نقشے سے فائدہ اٹھائیں گے. یہ دہریت ہے, دہریت, یہ دہریت ہے جس کا احساس مسلمانوں میں سے ختم ہو چکا ہے. یہ دہریت ہے, دہریت کا خلاصہ یہ ہے کہ نظام کائنات کائنات سے چل رہا ہے. یہ دہریت کا خلاصہ ہے. سائنس نے پڑھایا جاتا ہے, سائنس نے پڑھایا جاتا ہے کہ کائنات کے نظام میں جو فرق آ رہا ہے, جو تبدیلی آ رہی ہے, جو تغیر ہو رہا ہے وہ کائنات سے ہو رہا ہے. یہ سائنس کا خلاصہ ہے اور یہی دہریت کا اصل مفہوم ہے کہ نظام کائنات کائنات سے چل رہا ہے. خدا کی قسم ایسا نہیں ہے, اگر ایک پتا بھی دفن لٹکا ہوا ہے وہ گرنے میں اللہ کے امر کا منتظر ہے. آپ دیکھتے ہیں پورا درخت پتے سے خالی ہو گیا ہے, ایک پتا آخری شاخ پر اوپر فضا میں لٹکا ہوا ہے. پوچھو سائنسدانوں سے, وہ بتائیں گے کہ وہ چیز بتائیں گے اس سے کبھی اللہ کے امر کی طرف توجہ خیال جائے گا ہی نہیں. زلزلے آ جائیں, پوچھو سائنسدانوں سے کیوں آتے ہیں, وہ بتائیں گے زمین کی پلیٹوں کا حساب, کبھی خیال اس طرح جائے گا ہی نہیں کہ زمینوں میں زلزلے جنا سے آتے ہیں, کبھی خیال نہیں جائے گا اس طرح, کیونکہ وہاں کائنات کے تغیرات کو خالق سے اور کائنات کے تغیرات کو اللہ کے ذات سے جوڑنے کی باقی نہیں ہے. وہاں بات الٹی چل رہی ہے کہ اللہ رب العزت کائنات کو بنا کے فارغ ہو گئے ہیں. نہیں, خدا کی قسم نظام کائنات کائنات سے نہیں چلتا, نظام کائنات خالق کائنات سے چلتا ہے. تو میں نے عرض کیا کہ لوگ اللہ کی قدرت یہاں تک سمجھتے ہیں کہ اس نے
غلے کے لیے زمین بنا دی ہے, اسے غلہ لو. اللہ نے زمین بنا دی غلے کے لیے, تم اسے غلہ لو. جسے غلہ لیتے ہیں, جو اس سے غلہ لیتے ہیں وہ اس کے تشکر کا بھی اصرار کرتے ہیں. بہت ضروری بات ہے, جو زمین سے غلہ لیتے ہیں وہ اس کے تشکر کا بھی اصرار کرتے ہیں. یہ زمین تمہیں غلہ دے رہی ہے, زمین کا شکریہ ادا کرو. زمین تمہیں غلہ دے رہی ہے, زمین کا شکریہ ادا کرو. نہیں, ابراہیم علیہ السلام نے یہ سبق سکھلایا ہے, ابراہیم علیہ السلام نے سبق سکھلایا ہے. لم یکن من المشرکین شاکرا لانعمہ, ابراہیم علیہ السلام مشرک نہیں تھے, شاکر تھے. کیا مطلب شاکر کا؟ شاکر اس کو کہتے ہیں جو کائنات کے تمام نظام اور کائنات کے نقشوں سے حاصل ہونے والے تمام منافع اور فائدوں کو براہ راست بغیر کسی شرکت کے اللہ کی طرف منسوخ کرے, اس کو شاکر کہتے ہیں. اور جو نظام کائنات کے تغیرات کو کائنات کی شکل سے جوڑ دیں کہ یہ شرک کے راستے پر چل پڑتے ہیں, یہاں تک کہ یہ ان تمام نتائج کو ان اسباب کے ساتھ باندھ دیتے ہیں, انہیں کائنات کے تغیرات میں اللہ کا خیال نہیں آتا. تو میں نے اس پر عرض کیا تھا کہ اللہ رب العزت نے جو کائنات کے نقشے پر نظام بنایا ہے, اس نظام کو مومن کے اس امتحان کے لیے بنایا ہے کہ اس کائنات کے نظام میں شاکر بن کر چلتا ہے یا مشرک بن کر چلتا ہے. سیدھی بات, کہ اس نظام کائنات میں مسلمان شاکر بن کر چلتا ہے یا مشرک بن کر چلتا ہے, اللہ دیکھنا چاہتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے دونوں راستے الگ کر کے دکھا دیے. لم یکن من المشرکین شاکر لانعمہ, کہ وہ نعمت کو منسوخ کرتے ہیں اللہ کی طرف, وہ شاکر ہے, مشرک نہیں ہے. شرک کیا ہے؟ کہ تم اللہ کو بلا کر کائنات کے نقشوں سے حاصل ہونے والے منافع کو ان کائنات کے نقشے سے جوڑ دو. یہ چیز, یہ خیال شرک کی طرف لے جائے گا کہ کہو زمین کا شکریہ کیونکہ زمین غلہ دے رہی ہے, اور اللہ انکار کر رہے ہیں بالکل نہیں. فَأَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ وَأَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ, اللہ نے تمام جتنے بھی اسباب پیدا کرنے کے ہیں ان سب کا انکار کیا ہے. انتم انذرتموه من البزن ام نحن المنذرون, پانی ہم برساتے ہیں اور دانا ہم اگاتے ہیں اور زمین کو ہم پھاڑتے ہیں. جتنے بھی کائنات کے نقشے ہیں, تو ہم نے عرض کیا کہ جو اسباب انسانوں کے ہاتھوں میں ہیں اللہ تعالیٰ ان اسباب میں اس کا امتحان لیتے ہیں کہ یہ مجھے کتنا یاد رکھتے ہیں. چنانچہ انسان کی تخلیق اور اس کے پیدا ہونے میں اللہ تعالیٰ نے ایسا نقشہ کھینچا ہے قرآن میں, فَلَمَّا تَغَشَّاهَا حَمَلَتْ حَمْلًا خَبِيرًا فَبَرَّتْ بِهِ فَلَمَّا أَثْقَلَتْ دَعَوَا اللَّهَ رَبَّهُمَا لَئِنْ آتَيْتَنَا صَالِحًا لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما. یہ سمجھنے کی بات ہے, وہ شاکر اور مشرک, شاکر اور مشرک. یہ بتانا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن میں اللہ نے کس طرح فرق بیان کیا ہے شاکر کا اور مشرک کا, کہ جب یہ اپنی عورت سے ملتا ہے ہلکا سا حمل پھیر جاتا ہے, اس حمل کو لے کر گھر کے کام کاج ضروریات سے پھرتی رہتی ہے. یہ بھی شکر ہے کہ آپ نے کیا, قرآن صاف کر کے کہہ رہا ہے کہ جب ان کا پریشانی آتی ہے تو کہتے ہیں ہم واہ کریں گے, اور ہم کرتے ہیں تو انہیں کرنے کے بعد ہمارا خیال بھی نہیں آتا
میں نے عرض کیا اسباب معاش ہوں یا وہ اسباب زراعت ہوں یا وہ اسباب تجارت ہوں یا وہ ایک ضابطہ تخلیق انسانی ہو, تو انسان کی تخلیق کا ضابطہ کیوں نہ ہو. اللہ نے نہیں آزمایا, یہ نہیں کہ ہم کوئی خیر کا کام کریں گے اس میں تو اللہ کی مدد ہوگی ہی. تو میں نے عرض کیا کہ ایک امتحان تو سلیمان علیہ السلام کا یہ ہوا کہ ہم نے نادر نایاب خوبصورت گھوڑے دیے دیکھنے کے لیے کہ نماز کتنی یاد رکھتے ہیں. ادھر یہ ارادہ کیا کہ 100 مجاہد اللہ کے دین کی محنت کے لیے اپنی اولاد میں سے 100 بیویاں اعلیٰ نسل کی, یہ ارادہ بھی اعلیٰ ہے, بیویاں بھی اعلیٰ نسل کی ہیں, ولود خوب بچے جلنے والی, اللہ کی شان. فرشتے نے کہا انشاءاللہ کہہ دیجیے, انشاءاللہ کہہ دیجیے. فرشتے نے کہا روایت میں انشاءاللہ کہہ لیجیے, اب ارادے کو اللہ کی جہاد میں موقوف کر لیجیے. کہ نہیں, ہمارا حال یہ ہے کہ اسباب اللہ کی یاد کو ایسا بلا دیتے ہیں, اس کے بلانے کی وجہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں اسباب اللہ ہی نے دیے ہیں, اسباب اللہ ہی نے دیے ہیں. فرشتہ نے یاد دلایا کہ انشاءاللہ کہہ لیجیے, لیکن عین وقت پر بھول گئے, روایت میں بھول گئے, انشاءاللہ کہنا بھول گئے. 100 بیویوں سے صحبت کی, ان 100 میں سے صرف ایک کو حمل ٹھہرا, 99 بیویوں کو حمل نہیں ٹھہرا, 99 کو حمل نہیں ٹھہرا, ایک کو حمل ہوا صرف. اس سے بھی ناقص بچہ وہ ضائع ہو گیا, حمل گر گیا, حمل گر گیا. یہ دکھلایا کہ اگر تم کسی مسئلے میں 1% بھی کامیاب ہو گئے تو وہ 1% کامیابی بھی ہمارے قبضے میں ہے, ہم چاہیں گے 100% ناکام کر دیں گے. آپ نے فرمایا اگر میرے بھائی سلیمان انشاءاللہ کہہ لیتے تو 100 کی 100 عورتوں سے 100 بیٹے پیدا ہوتے. یہ فرمایا آپ نے, تو میں نے عرض کیا کہ اللہ رب العزت اسباب دے کر سب کو آزماتے ہیں, اسباب دے کر سب کو آزماتے ہیں, کہ دیکھنا یہ ہے یہ ان اسباب میں ہمیں کتنا یاد رکھتے ہیں. اللہ کی مشیت غالب ہے, واللہ غالب علی امری, اللہ جو چاہیں گے وہ ہوگا, جو تم چاہو گے وہ نہیں ہوگا. فرماتے تھے کہ انبیاء علیہ السلام کی چاہت پر کوئی کام اس لیے ہو جاتا ہے کہ اللہ کی چاہت ان کی چاہت کے ساتھ شامل ہو جاتی ہے. اللہ کی چاہت شامل نہ ہو, انبیاء علیہ السلام ایک وقت ایسا ہے خوف کا اور ناامیدی کا اور ذلت کا کہ اللہ دکھلاتے ہیں کہ نبی ہیں, ان کے قتل کی سینے بن رہی ہیں, ان کو نکالا جا رہا ہے, وہ چھپ کر نکل رہے ہیں. ایک وقت میں معجزات ظاہر کر رہے ہیں, ایک وقت دکھا رہے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام پریشان ہیں. انبیاء علیہ السلام اللہ کی طرف محتاج ہوتے ہیں, اللہ کی طرف محتاج ہوتے ہیں. یہ اللہ تعالی کے تعارف کے لیے ہے کہ کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے. ہم نے عرض کیا کہ کائنات کے نقشے اطمینان کے لیے نہیں بلکہ امتحان کے لیے, اطمینان کے لیے نہیں بلکہ امتحان کے لیے, کہ ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم ہمیں ان کائنات کے نقشے میں کتنا یاد رکھتے ہو. اس لیے کائنات کے تغیرات اللہ کے تعارف کے لیے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے یہ راستہ دکھلایا, تمام شکلوں کا انکار کیا,
قدرت کے مقابلے میں. جب شکر کا انکار کیا تو شکل مقابلے پر آ گئی, نمرود نے مقابلہ کیا کہ یہ تو ہمیں رضا مانو ورنہ ہم تمہارا راشن مند کریں گے. کہ تم راشن مند کرتے ہو تو کرو, اللہ رزاق ہیں, ہم اس کی دعوت دے رہے ہیں کہ اللہ رزاق ہیں. اس نے کھانا بند کر دیا, اللہ رب العزت نے مٹی کی بھری ہوئی بوری کو آٹے میں تبدیل کر دیا. کہ ہماری قدرت صرف یہ نہیں ہے کہ ہم تمہیں زمین سے غلہ دیتے ہیں, قدرت یہ نہیں کہ زمین سے غلہ دیتے ہیں, یہ تو قدرت کا مظہر ہے. دیکھو قدرت کا منتہا نہیں ہے کہ اللہ کی قدرت ہے کہ زمین سے غلہ ہو رہا ہے, کہ یہ اللہ کی قدرت کا تعارف ہے. قدرت اس سے آگے بڑھ کر ہے کہ قدرت اس سے آگے بڑھ کر ہے کہ ہم نے مٹی کو آٹے میں تبدیل کر دیا, ہم نے مٹی کو آٹے میں تبدیل کر دیا. تم نے رزق بند کیا ہے, ہم رزق اس طرح دیں گے کہ ہم آٹے کو مٹی کو آٹے میں تبدیل کریں گے. اللہ نے گھر میں رکھی ہوئی بوری کو آٹے میں تبدیل کر دیا. یہ میں نے اس لیے عرض کیا کہ جب تک روزانہ اللہ کی وحدانیت کو بیان کرنا اپنا معمول نہیں بنائیں گے, اللہ کے غیر کا تاثر دلوں سے نکلے گا نہیں. اللہ کے غیر کا تاثر دلوں سے نکلے گا نہیں. اس لیے روزانہ صحابہ اکرام کی طرح اپنی مسجدوں میں ایمان کے حلقے قائم کرنا اور لوگوں کو دعوت دے کر اس ماحول میں لے کر آنا. سمجھتے تھے کائنات کے پھیلے ہوئے نقشوں میں سے ان کو نکالا جاتا ہے اس لیے تاکہ یہ اس ماحول میں آ کر ایمان بالغیب سیکھیں, کیونکہ ایمان بالغیب اصل ہے. جس چیز کی تصدیق دے کر کی جائے اس کو ایمان نہیں کہتے, ایمان بالغیب اصل ہے. ایمان بالغیب اصل ہے, جس چیز کی تصدیق دے کر کی جائے اس کو ایمان نہیں کہتے. اس لیے ایمان کا خلاصہ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی خبروں کو آپ کے اعتماد پر یقینی مانا جائے. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی لائی ہوئی خبروں کو آپ کے اعتماد پر یقینی مانا جائے. اس لیے اللہ رب العزت انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ظاہر کے خلاف کرتے ہیں کہ کون ان کو مانتا ہے کون نہیں مانتا ہے. آپ کا سفر معراج, ایک مہینے کا سفر زمین کا, لامحدود سفر آسمانوں کا, رات کے کسی حصے میں جسم کے ساتھ, کیوں؟ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ. ہم آزمانا چاہتے ہیں لوگوں کو کہ ان کو آپ کی خبر پر کتنا یقین ہے, ان کو آپ کی خبر پر کتنا یقین ہے. یقین کرنے والے وہ قبول کریں گے, شک کرنے والے انکار کریں گے. اللہ نے امتحان کے لیے آپ کے ساتھ ظاہر کے خلاف کیا اور عقل کے خلاف کیا. عجیب بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے کامل العقل ہیں کہ اگر اس عقل کے 100 حصے کیے جائیں اور ایک حصہ عقل کا ساری مخلوق پر تقسیم کیا جائے, سارے سائنسدان, سارے سیاستدان, سارے فقہا, سارے علماء, سارے عوام و خواص, ڈاکٹر, انجینئر, ان سب پر عقل کا ایک حصہ تقسیم کیا گیا ہے اور 99 عقل کے حصے تنہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے گئے ہیں. ذرا پوچھو کہ تمہارے حصے میں عقل کا کون سا ذرہ آیا ہوگا. یہ تو مثال دی گئی ہے معدوم العقل بتانے کے لیے کہ آپ کے پاس کوئی عقل نہیں. اپنے آپ کو بنا کے حوالے اس طرح کر دو جس طرح دونوں آنکھوں سے مکمل اندھا وہ بنا کے حوالے اپنے آپ کو کر دیتا ہے. سوچو, غور کرو, سنتے
دماغ سے متعلق، جسم سے متعلق، پیشانی سے متعلق، کھانے سے متعلق، استنجے سے متعلق، کچھ سمجھ آئے؟ اس کی ضرورت ہے، اس کی ضرورت ہے، اس کی کیا ضرورت ہے؟ حالانکہ اتباع سنت کے بغیر نہ اسلام کا تعارف ہے، نہ اسلام کا حسن و جمال ہے، کچھ نہیں. اتباع سنت کے بغیر تو ہدایت ہی نہیں ہے. سیدھی بات ہے، اتباع سنت کے بغیر تو ہدایت ہی نہیں ہے. ان تطیعوہ تہتدوا، ان تطیعوہ تہتدوا. اور یہ بات صاف ہے جو میں نے شروع میں عرض کر دی تھی کہ ماحول اور اغیار سے محبت ان کو سنت سے روکتی ہے. اس لیے کہ جو شخص کسی ماحول میں کسی سنت پر عمل کرنے سے شرمندہ ہو، سمجھ لو کہ اس کے دل پر غیروں کا قبضہ ہے، اس کے دل پر غیروں کا قبضہ ہے. اس کو فخر ہونا چاہیے ہر ماحول میں کہ میں سب سے زیادہ حقدار ہوں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے احیاء کے لیے. احیاء اسے نہیں کہتے کہ آپ گھر میں شروع سنت پر عمل کر لیں، یہ سنت کا احیاء نہیں، سنت پر عمل ہے. سنت کا احیاء یہ ہے کہ مخالف ماحول میں سنت پر عمل کیا جائے، مخالف ماحول میں سنت پر عمل کیا جائے، یہ سنت کا احیاء ہے. اسی لیے ایک سنت کے احیاء پر 100 شہیدوں کا اجر ہے. وہ 100 شہیدوں کا اجر اس لیے ہے کہ آپ مخالف ماحول میں، مخالف میدان میں سنت پر عمل کریں. اگر چھترا بند کر لیا ہے تو یہ کوئی مجاہدہ نہیں، یہ کوئی مجاہدہ نہیں ہے. چھپ کر سنت پر عمل کرنا نفس کے خلاف مجاہدہ ہے، اور ظاہر پہ سنت پر عمل کرنا باہر کے بات کے خلاف مجاہدہ ہے. اور جہاد باہر کے بات کے خلاف جہاد ہے. میں نے عرض کیا کہ کہتے ہیں کہ ہماری عقل، تمہاری کیا عقل ہے؟ اپنے آپ کو دعوے کرو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے طریقوں کے، اور اپنے آپ کو پابند کرو اور یقین کرو آپ کی خبروں کا. اگر انبیاء علیہ السلام خبریں لاتے ظاہر کے مطابق، ان کا ماننا کوئی کمال نہیں تھا. اللہ نے امتحان لیا ایمان والوں کا، امتحان لیا ایمان والوں کا، کہ ہم ایمان والوں کا امتحان اس طرح لیں گے، ہم ایمان والوں کا امتحان اس طرح لیں گے کہ ہم احکام میں، ہم احکام میں اور اسباب میں اور غیب کی خبروں میں نبی کے ساتھ وہ معاملات کریں گے کہ جس سے ہم ایمان والوں کے ایمان کے امتحان لیں کہ یہ نبی پر کتنا ایمان لائے، کتنا ایمان لائے. ہم اس کا امتحان لیں گے. اور واقعی اللہ تعالیٰ کسی مومن کو آزمائے بغیر چھوڑیں گے نہیں، کسی کو آزمائے بغیر چھوڑیں گے نہیں. دوسرے میں آزمائش ہوگی، ایک نبی کی لائی ہوئی خبروں میں اور ایک نبی کے لائے ہوئے طریقے کہ نبی کی خبر پر کتنا یقین. سچائی یہ ہے کہ تم اپنے علم اور اپنی جانکاری کے مقابلے میں نبی کی خبر کا یقین کرو. امتحان ہوا کہ تم سچے ہو یا جھوٹے ہو، یا تم درمیان میں لٹکے ہوئے ہو، بعض باتوں میں ہاں کر دیتے ہو، بعض میں نہ کر دیتے ہو. ہم دیکھنا چاہتے ہیں، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ تمہارے ایمان کا کیا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دیہاتی سے گھوڑا خریدا، فرمایا گھوڑا کتنے کا ہے؟ دیہاتی نے کہا جی اتنے کا ہے. فرمایا ہم نے لے لیا، چلو آؤ ہمارے ساتھ، ہم تمہیں گھوڑے کی خدمت دے. آگے آگے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے گھوڑے والا گھوڑا لے کر، اب جوگے بجائے یہ کہنے کے کہ آپ خرید چکے ہیں، گھوڑے والے کو قیمت زیادہ ملنے لگی، بات کر لی دوسروں سے،
आवाज देकर कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप घोड़ा खरीदने के लिए भेज दें। फरमाया, मैं घोड़ा तुमसे खरीद चुका हूँ, तुमसे घोड़ा खरीद चुका हूँ, मेरा तुम्हारा मामला हो चुका है और मैं तुमको कीमत देने के लिए जा रहा हूँ। उसने कहा, नहीं खुदा की कसम, मैंने आपको नहीं भेजा, पर अगर आपका कहना यही है कि आपने खरीदा है तो गवाह लाइए, गवाह लाइए। गवाह कौन है? आपने फरमाया कि गवाह तो कोई नहीं था, अभी बात चली रही थी तब खुदैब ने साबित वहां से गुजरे, तब खुदैब ने साबित वहां से गुजरे, आगे बढ़कर कहा कि मैं गवाही देता हूं कि आपने घोड़ा इनसे खरीद लिया, मैं गवाही देता, आपने माया खुदे मां, तुमने गवाही कैसे दी है? देखो ये है इम्तिहान, ये है इम्तिहान कि आपके सवाल का मकसद ये नहीं है कि तुम गवाही कैसे दे रहे हो जब तुम मौके पर मौजूद नहीं है, बल्कि आपके सवाल का मकसद ये है कि ए खुदे मां, तुम्हें हमारी गवाही सुने बगैर और देखे बगैर अगर तुम्हारे दिल में कोई शक है तो फिर ये कुफर है ईमान, ये कुफर है ईमान, तो सीधी बात है। आपके सवाल का मकसद ये नहीं था कि खुदैमा इनकार करें, आपके सवाल का मकसद ये था कि खुदैमा को हमारे कहने पर कितना यकीन है, खुदैमा क्या कहते हैं। खुदैमा ने अर्ज किया कि मैं कैसे गवाही न दूं, जब आप फरमा रहे हैं तो आपका फरमाना काफी है, मैं अपनी आंखों के देखने से ज्यादा, कानों के सुनने से ज्यादा, अपनी आंखों के देखने कान के सुनने से ज्यादा यकीन से कहता हूं कि आपने घोड़े से खरीद लिया, मैं गवाही दे, मैं तो मौके पर मौजूद नहीं थे। अर्ज किया, आप इस घोड़े की बात कर रहे हैं, आपने जन्नत की खबर दी, हम मौके पर मौजूद नहीं थे, आपने जहन्नम की खबर दी, आकर हम मौके पर मौजूद नहीं थे, आपने अर्श कुर्सी अल्लाह की वहदानियत हमें समझाई है, हमने कुछ नहीं देखा, हम इस सब को आपके कहने की वजह से यकीन नहीं मानते हैं, घोड़े क्या चीज है, घोड़े क्या चीज है कि मैं इस तरह सुनने पढ़ू कि जब मौके पर नहीं था तो मैं कैसे गवाही दूं। तो मैंने अर्ज किया कि ईमान, ईमान दिल गए इसको कहते हैं कि नबी की लाई हुई खबर का यकीन करो, नबी के एतमाद करो, कि मैं इसलिए कह रहा हूं कि आप कह रहे हैं, इसलिए कह रहा हूं कि मैंने देखा या नहीं देखा, इसलिए कह रहा हूं कि आप कह रहे हैं। तो मैंने अर्ज किया कि ईमान दिल गए असल है और गैब के तस्करों से ईमान बनता है, हमारे दरमियान तस्करे मुशाहदात के तजुर्बात के तस्करे हमारे दरमियान है, गैब के तस्करे नहीं, गैब को तस्करों में लाओ ताकि तजुर्बात का और जाहिर शक्लों का यकीन निकले और गैब का यकीन दिल में पैदा हो। असल बात यह थी कि उधर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खबरें ला कर दी हैं उन खबरों पर यकीन किया जाए, एक तो खबरें हैं वो जो गैब से मुतालिक हैं, फिर वो जो उस गैब का हासिल करने के लिए वादे हैं वो भी गैब में हैं, वो भी गैब में हैं, दो चीजें हैं अलग अलग, एक वादे हैं आमाल के साथ और एक कायनात की शक्लें हैं, कायनात की शक्ल के साथ वादा भी नहीं है कुदरत भी नहीं है, कायनात की शक्लों के साथ वादा भी नहीं है कुदरत भी नहीं है, कायनात की शक्लों के साथ वादा भी नहीं है कुदरत भी नहीं है। लोग अल्लाह ताला के वादों को कायनात के नक्शे में तलाश करते हैं, हालांकि अल्लाह के वादे आमाल के साथ हैं और कुदरत वादों के साथ है, कुदरत वादों के साथ
اور وعدے اعمال کے ساتھ. اس لیے اس کی قدرت سے وعدے اٹھانے کے لیے احکام ذریعہ ہیں, کائنات ذریعہ نہیں ہے. وہ احکام کہیں اسباب سے گرے ہوئے ہیں یا وہ کہیں احکام اسباب کے بغیر ہیں. نماز ہے, روزہ ہے, یہ ہوا. بعض احکام وہ ہیں جو اسباب سے متعلق نہیں ہیں, بعض احکام وہ ہیں جو اسباب سے متعلق ہیں. تجارت ہے, زراعت ہے, ان کے اندر اللہ کے احکام گرے ہوئے ہیں. اس لیے تجارت سبب نہیں ہے, بلکہ تجارت میں امانت اور سچائی سبب ہے کامیابی کا. حکومت سبب نہیں ہے کامیابی کا, انصاف سبب ہے کامیابی کا. کامیابی کا سبب انصاف ہے, حکومت کامیابی کا سبب نہیں ہے. تجارت میں امانت سبب ہے کامیابی کا, تجارت سبب نہیں ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے اطاعت میں اپنے بندوں کا آزمایا ہے, اطاعت کے بندوں کو آزمایا ہے کہ کتنی اطاعت کرنے والے ہیں. اس لیے ایک حج فرمایا ہے کہ مومن اللہ کی اطاعت میں نتائج پڑے ہوئے اونٹ کی طرح ہے, جدھر بٹھایا جائے گا ادھر چلے گا, جہاں بٹھایا جائے گا بیٹھ جائے گا, اگرچہ گرم چٹان پر اس کو بٹھایا جائے چڑھ جائے گا. نظر پڑی نہیں ہے کہ مومن اللہ کی اطاعت میں نکیل پڑے ہوئے اونٹ کی طرح ہے. اس لیے اطاعت میں آزمائش ہوگی, اطاعت میں آزمائش ہوگی کہ جیسا ایسا ایمان ہوگا ویسا گمان ہوگا, کہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرو. اس لیے گمان سب سے بڑی طاقت ہے, گمان سب سے بڑی طاقت ہے. یہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرو. ہمیں سارا گمان اللہ کے غیر سے ہے, اس لیے اعمال پیچھے ہیں اور اسباب آگے ہیں. انسان کی فطرت ہے جس چیز سے اس کا گمان ہوگا اس کو مقدم کرے گا. اس لیے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کرو, کیونکہ سب سے بڑی طاقت گمان ہے. انا عند ظن عبدی بھی, میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں. بندے کے گمان واقعی بہت بڑی طاقت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اس گمان کی بنیاد پر جبرائیل سے مدد کا انکار کیا ہے, ہمیں آپ کی حاجت نہیں ہے. لیکن ہمارا گمان اللہ کے ساتھ ہے. ملائکہ کا نزول وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو مدد کے لیے ہے, لیکن انبیاء کی طرف سے ملائکہ کا مطالبہ نہیں ہے. انبیاء کی طرف سے ملائکہ کا مطالبہ نہیں ہے, وہ مدد اللہ سے لیتے ہیں. براہ راست ملائکہ اللہ تعالیٰ سے درخواست کرتے ہیں, تیرا فلاں بندہ وہ پریشان ہے, مجھے اس کی مدد کے لیے بھیج دے. لوگ تو ان اغیار کی غلامی میں اپنے مسائل کے حل کے لیے ان کی خوش آمد کر رہے ہیں. مسلمان تو اغیار کی غلامی میں اپنے مسائل کے لیے ان کی خوش آمد کر رہے ہیں, اور ایمان والے وہ ہوتے ہیں کہ جن کی خدمت کے لیے ملائکہ اللہ کی خوش آمد کرتے ہیں. یہ دیکھو فرق, دیکھو اسی میں کہہ رہا ہوں اللہ کے ساتھ زبان ٹھیک کر لو یہ درجہ ہوگا. فرماتے تھے کہ مسلمان خادم ہے ساری کائنات کے, مسلمان مخدوم ہے ساری کائنات اس کے خادم ہے. کہ غلامی کا شوق اس لیے پڑا ہے گلے میں کہ طریقے بدل دیے ہیں. جیت لائیں گے تو کھا لیں گے, یہ پہنائیں گے تو پہن لیں گے, یہاں یہ مار لیں گے تو لے لیں گے. یہاں پہلے قوانین چلیں گے معاش کے نقشوں میں, پھر قوانین کریں گے فرائض کے طریقوں میں. بہت خطرناک راستہ ہے. پہلے قوانین چلیں گے معاش کی شکلوں میں, جب یہ قوانین معاش کی شکلوں میں حرام کھلا دیں گے تو پھر فرائض کے خلاف قوانین کے بنانے میں کوئی پریشانی نہیں ہے. تو قوانین آئیں گے فرائض کے خلاف. جی ہاں, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک کر لو.
تو اللہ کو ساتھ لے لو. ملائکہ تو بہت بڑی طاقت ہے, ملائکہ تو بہت بڑی طاقت ہے, وہ خوشامد کرتے ہیں اللہ کی, اے اللہ تیرا بلا بندہ پریشان ہے, مجھے اس کی مدد کے لیے بھیج دے. تو جبرائیل علیہ السلام کا آنا بطور مدد کے نہیں, بطور امتحان کے تھا. کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حالت پر آ کر, اس حالت پر آ کر واپس پلٹتے ہیں نمرود کی طرف, یا اس حالت پر آ کر جبرائیل سے مدد کے لیے کہتے ہیں, یا اب بھی اللہ کو یاد رکھتے ہیں. اچھا نہیں, اس سے تو مطلب تو مطلب ہی نہیں ہے, آپ سے بھی ہمیں مدد کی امید نہیں ہے, آپ کی بھی عادت. اس لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے امر سے ٹھنڈا کیا ہے, سبب سے نہیں. آگ بھڑکانے کے اسباب سے آپ کو ٹھنڈا کر سکتے ہیں, لیکن اللہ نے اپنے امر سے آپ کو ٹھنڈا کیا ہے. یہ میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کے ساتھ گمان ٹھیک ہو جائے تو پھر ساری خبریں جھوٹی ہو جاتی ہیں. ایک آیا وہ دردہ مکان جل گیا, دوسرا آیا وہ دردہ مکان جل گیا, تیسرا آیا وہ دردہ مکان جل رہا ہے, ہم ماننے کو تیار نہیں ہیں. کیوں؟ کہ تمہاری خبریں ہمارے گمان کے خلاف پڑ رہی ہیں. تمہاری خبریں ہمارے گمان کے خلاف, ہمیں اس دعا سے یہ گمان ہے کہ اللہ ہمارا مکان نہیں جلائیں گے. اللہ نے آگ کو اس گمان پر لا کر روکا ہے کہ میرا بندہ میرے ساتھ یہ گمان کیے ہوئے ہے, میں اس کا گھر کیسے چلا دوں. تو ہم نے عرض کیا کہ ایمان تو سراسر اطاعت کا نام ہے, ایمان سراسر اطاعت کا نام ہے, کہ ایمان تو سراسر اطاعت کا نام ہے. اللہ رب العزت اطاعت میں امتحان لیتے ہیں, جو جس درجے کا ہے اس کے اندر اسی درجے کا امتحان. آپ جانتے ہیں چھوٹے بچوں کا امتحان ہوتا ہے, مدرسے کا امتحان ہوتا ہے, مکتب کا امتحان ہوتا ہے, اسکول کا امتحان ہوتا ہے, بڑے کالج کا امتحان ہوتا ہے, بڑے ڈاکٹر کا بھی امتحان ہوتا ہے. امتحان ہر درجے کا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے امتحان لیا ملائکہ کا, جب تک کی عبادت سے کتنی اطاعت پر ہے. اگر یہ حکم اللہ کی طرف سے اپنی عبادت کے ہی لیے ہوتا, اپنی ذات کے سجدے کے لیے ہوتا, تو کوئی مشکل کام نہیں تھا. ہم نے ان کی حیثیت کے, ان کے معمول کے خلاف حکم دے کر یہ دیکھا ہے کہ ان کے نزدیک آدم کی حیثیت زیادہ ہے یا ہمارے امر کی حیثیت زیادہ ہے. یہ بہت سمجھنے کی بات, بہت سمجھنے کی بات. حکم دیا تمام ملائکہ کو کہ آدم کو سجدہ کرنا. اس لیے کہ کتاب کا امتحان لیں گے تو حکم لائیں گے حیثیت کے خلاف. پہلی بات کہ سجدہ کرو آدم کو, سب نے سجدہ کر, اللہ کا حکم ہے. ہم نہیں جانتے کہ اس حکم میں کیا عزت ہے, کیوں حکم دے رہے ہیں, ہم نہیں جانتے اس کو. ہم تو ہمارا آدمی جانتے ہیں صرف. سوچیں, غور کریں, کتنے احکام ایسے ہیں جنہیں ہم چھوڑ دیتے ہیں. حکام راضی نہیں ہیں, گھر والے راضی نہیں ہیں, بیوی تیار نہیں ہے, دوست احباب کیا کہیں گے. وہاں حکم ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے حکم کس طرح پورا کرتے ہو. سب نے سجدہ کر لیا سوائے ان چیز کے, کیوں؟ کہ جب نظر کسی اپنی حیثیت پر ہوتی ہے تو وہ سجدہ کرنے سے, حکم برا کرنے سے انکار کر دیتا ہے. اور واقعی عجیب بات ہے کہ کسی بھی چھوٹے سے چھوٹے کام کا انکار کر دینا یہ بڑی خیروں سے محروم کر دیتا ہے, بڑی بڑی خیروں سے محروم کر دیتا ہے. چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, دائیں ہاتھ سے کھانا سنت ہے, بائیں ہاتھ سے کھانا خلاف سنت ہے.
فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے, سنت بے شک ہے. دائیں ہاتھ سے کھانا سنت ہے, بائیں ہاتھ سے کھانا خلاف سنت ہے. جب کسی کو کسی غلط کام سے روکا جاتا ہے, اگر اس میں تواضع ہے, اس میں ایمان ہے, وہ ٹوکنے والے کو اپنا محسن سمجھ کر اپنے عمل کو ٹھیک کر لے گا, اور اگر اس میں کبر ہے تو یہ انکار تو نہیں کرے گا. انکار کرنا تو شیطان والے تکبر والے کا کام ہے, انکار کرنا تو شیطان والے تکبر کا کام ہے, یہ انکار تو نہیں کرے گا. لیکن یہ کوئی ایسا عذر پیش کرے گا جھوٹا, جس سے اس کو ٹوکنے کا جو ایک اثر پڑا ہے وہ ہلکا ہو جائے گا. سنو میں دوسری بات کر رہا ہوں, بہت سے ایسے مواقع آتے ہیں کام کرنے والوں پر کہ یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے, بھائی کیسے انکار کریں گے؟ کہ انکار کرنے کے لیے کوئی جھوٹا عذر پیش کر دیتے ہیں. انکار کے لیے کوئی جھوٹا عذر پیش کر دیتے ہیں. تو آپ نے فرمایا اس آدمی سے جو کھانا کھا رہا تھا بائیں ہاتھ سے, فرمایا کہ بائیں سے نہیں کھانا دائیں سے کھاؤ. مجھے کی تعلیم اس نے جواب میں کہا, آپ کی بات کو ہلکا کرنے کے لیے کہ مجھے ٹوک دیا گیا نا, مجھے کیا کرنا چاہیے, کوئی ایسا عذر پیش کروں, کوئی ایسا عذر پیش کروں جس سے کہنے والا سمجھے کہ ٹھیک ہے اگر یہ عذر ہے تو. اس کھانے والے نے کہا کہ میرا دایاں ہاتھ اٹھتا نہیں ہے. آپ جانتے تھے اللہ کی طرف سے آپ کو کہہ دیا گیا تھا اس کا ہاتھ ٹھیک ہے. اس نے کہا میرا یہ ہاتھ اٹھتا نہیں ہے, اگر واقعی اس کا ہاتھ میں عذر ہوتا تو آپ دعا نہ دیتے. آپ نے فرمایا اللہ کرے تیرا یہ ہاتھ کبھی نہ اٹھے. اللہ کرے تیرا یہ ہاتھ کبھی نہ اٹھے. غور کرنے کی بات ہے, بہت سوچنے کی ہم سب کے, کہ ایک کھانا کھانے کی سنت, منہ میں لقمہ رکھنے کی سنت, اس کا انکار کر دیا اور جھوٹا عذر پیش کیا کہ میرا دایاں ہاتھ اٹھتا نہیں ہے. اس پر یہ بدعا ملی آپ کی طرف سے کہ اللہ کے ذرائع ہاتھ کبھی نہ اٹھے. روایت میں ہے کہ اس کا ہاتھ اسی وقت چل ہو گیا, مخرج ہو گیا, اس کے بعد اس کا ہاتھ اٹھا نہیں. یہ روایت میں ہے ما منعہ الا الکبر, کہ اس کو دائیں ہاتھ سے کھانے نے صرف دائیں ہاتھ سے کھانے سے صرف تکبر نے روکا. کہ کیوں میں ان کے کہنے سے کیوں کھاؤں میں؟ سنو صحیح بات کو قبول کر لینا چاہیے تھا. کہ تکبر کی وجہ سے کہا کہ میرا یہ ہاتھ اٹھتا نہیں ہے, اس نے تکبر میں عذر پیش کیا, عذر جھوٹا تھا. میں عرض کر رہا کہ یہ صرف کھانا کھانے کی سنت ہے, منہ لقمہ رکھنے کی سنت ہے. اس سے اندازہ کر لو کہ اگر ایک کھانا کھانے کی سنت کے انکار پر ہاتھ چل ہو سکتا ہے تو نعوذ باللہ, خدا نہ کرے اگر فرائض اور واجبات کے انکار پر کوئی آ جائے تو پھر کتنی مشکلات اور کتنی جو ہے کتنے نقصانات, اور امت کہاں جائے گی؟ میں نے مثال دی ہے, اللہ نے امتحان دیا ملائکہ کا کہ آدم کو سجدہ کرو, سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. کیوں سجدہ کیوں نہیں کیا؟ کیا حسد ہے؟ یاد رکھو یہ بات کہ اطاعت سے ہمیشہ حسد روکے گا. کہ ہماری حیثیت ان کی حیثیت میں فرق ہے.
کہ کیوں ان کو یہ مقام دیا گیا, ان کو یہ درجہ کیوں دیا گیا. ہم پرانے ہیں, ہم اعلیٰ ہیں یا ادنا ہے, ہم پرانے ہیں یا نیا ہے, آپ نے حکم کیوں دے رہے ہیں درجہ کرنے کا؟ ساری اطاعت اور ساری عبادت ایک طرف رکھی رہ گئی, کیونکہ یہ اس وقت کا یہ حکم اس امتحان کے لیے تھا کہ دیکھنا یہ ہے کہ اب تک کی عبادت سے اطاعت کا مادہ, اطاعت کا جذبہ کتنا پیدا ہوا, وہاں سے نکال دیا گیا. نکل جاؤ. اور یہ حقیقت ہے کہ جو کسی خیر سے محروم کیا جاتا ہے وہ دوسروں کو اس خیر سے محروم کرنے کو اپنا مقصد زندگی بنا لیتا ہے. یہ اچھی بات ہے. جب وہاں سے نکالا گیا تو انتہائی خیر خواہ بن کر اور انتہائی امانت دار بن کر اور انتہائی مہربان بن کر پھر واپس پلٹ کر آیا ان دونوں کے پاس کہ دیکھو, کیونکہ میں اسے یہاں سے نکالا گیا نافرمانی کی وجہ سے, میں تمہیں بھی یہاں نہیں چھوڑوں گا. دونوں سے یہ کہا کہ اس درخت میں سے کھا لو, کہ نہیں اللہ نے روکا ہے. اس نے کہا نہیں, آپ کو معلوم نہیں ہے اس حکم کی وجہ کیا ہے, وہ میں آج کرنا چاہتا تھا کہ حکم کی وجہ تلاش مت کرو, حکم کی وجہ دیکھو گے تو حکم سے شیطان روک دے گا. ابلیس خود اسی سے محروم ہوا ہے کہ اس نے حکم کی علت کو دیکھا کہ اس کی کیا وجہ ہے کہ ہم پرانے ہوتے ہوئے اس نائے کو سجدہ کریں, اس کی کیا وجہ ہے؟ اللہ اللہ کے رسول کے کسی حکم کی وجہ مت معلوم کرو. نافرمانی کے لیے اتنا کافی ہے کہ یہ معلوم کیا جائے کہ یہ حکم کیوں دیا جا رہا ہے. یہ چنانچہ میں نے عرض کیا کہ یہ امتحان کہ اللہ کا حکم ہے پورا کر دو, تو کبھی حکم آئے گا حیثیت کے خلاف, کبھی حکم آئے گا جذبے کے خلاف. ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ بیٹے کو ذبح کرو, انبیاء کا جذبہ اپنی لاہوری امانت کی حفاظت کے لیے وہ اللہ چاہتے ہیں اور یہ وجہ ہے مجھے اولاد کی چاہیے. زمیندار کو اولاد چاہیے زمیندار کا مالک بننے کے لیے, تاجر کو اولاد چاہیے کارخانے تجارت سنبھالنے کے لیے. انبیاء علیہ السلام اس گھٹیا نیت سے اولاد نہیں چاہتے. آپ دیکھیں گے بڑے بڑے مالدار, بڑے بڑے حیثیت والے, وہ شادیاں کر لیتے ہیں اولاد نہیں. ہماری نظروں میں ایسے لوگ جن کو اللہ نے بہت کچھ دیا لیکن ان کی آگے اولاد نہیں ہے جس مال کی مالک بنے. ان کی کھوٹی نیت یہ ہے کہ اولاد ہوتی تو اس کو سنبھال لیتی. اپنی اولاد چاہنے کی نیتوں کو انبیاء کے ارادوں کے ساتھ جوڑو تو اولاد ملے گی, فرما بردار ملے گی اور دین کی وفادار اور دین کی امانت دار ملے گی. نیت ٹھیک کرو. وہاں نیت یہ تھی کہ اے اللہ تو نے جو امانت دی ہے یہ میرے پاس ضائع نہ ہو جائے, مجھے اولاد چاہیے. اللہ نے 120 سال کی عمر زکریا علیہ السلام کی, 90 سال کی عمر ان کی بیوی کی, اللہ نے اس حال میں اولاد دی. ہم تو اللہ کے سامنے تیار کر کے پیش کرتے ہیں کہ میرے پاس دکان بھی ہے اور میرے پاس ادارہ بھی ہے اور میری بیوی جوان بھی ہے. جی ہاں, یہ تو اپنے اسباب پیش کریں گے اللہ کو. انہوں نے اپنے اسباب کا ناکارا ہمیں پیش کیا ہے کہ یہ میرا ناکارا اسباب ہے, مگر تو میں اس حالت میں بھی تجھ سے لینے میں نام رکھ نہیں. ہم تو اپنے اسباب کی کارکردگی اللہ کے سامنے رکھتے ہیں. انہوں نے اپنے اسباب کا
اپنے اسباب کی ناکامی اور اپنے اسباب کا ناکارہ ہونا اللہ کے سامنے رکھا ہے. یہ بات, یہ فرق ہے ہماری اللہ کی دعا میں. ہم کارآمد اسباب دعا میں سامنے اپنی ذات سے جاتی پوری ریبر چلتا ہے, کوئی احکام نہیں چھوڑتا, کوئی حکم نہیں توڑتا. فرماتے تھے کہ یہ دیندار تو ہے جن کا مددگار نہیں ہے. دیندار ہونا اور چیز ہے, دیندار ہونا اور چیز ہے, جن کا مددگار ہونا اور چیز ہے. جیسے کہ مدد سبب ہوا ہے کہ ایک آدمی پورے دن پر چلتا ہے دیندار بے شک ہے مگر دین کا مددگار نہیں ہے. دین کا مددگار وہ ہے جو دوسروں کو دین پر لانے کی کوشش کرے. تو ہمیں عرض کیا گیا اللہ تعالیٰ اطاعت میں آزماتے ہیں, اطاعت میں آزماتے ہیں اللہ, اطاعت میں آزماتے ہیں. حکم آیا نماز کے دوران رخ پھیر لیجیے بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف, تو لوگ کہنے لگے اس کی یہ کیوں ہوا؟ تو اللہ نے قرآن میں انہیں حمقا کہا ہے, یہ احمق ہے سب. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلة التي كانوا عليها. ان القبلة پر تھے اس سے جو پھر گئی ہے کیا کیا کیوں؟ اللہ نے کیا فرمایا؟ یہ سفہا ہیں, سارے بے سارے احمق ہیں یہ جو یوں کہیں کہ ایسا پہلے تھا اب ایسا کیوں ہو گیا, ایسا کیوں ہو گیا. پھر ایک قسم اور بھی ہے جو یوں کہتی ہے کہ یہ اب تک غلط کر رہے تھے اب صحیح پر آئے ہیں. تو اللہ نے فرمایا ما کان اللہ لیضیع ایمانکم, کہ جو حکم سے حکم کی طرف آتے ہیں ہم ان کے عمل کو ضائع کرتے ہیں. یا قرآن میں نماز کو ایمان کہا ہے کہ ما کان اللہ لیضیع ایمانکم, ہم ان کی نماز کو ضائع کریں گے. پہلے جہاں پڑھتے تھے وہ بھی حکم سے, یہاں بھی حکم سے. اور کیوں کیا یہ؟ صرف جاننے کے لیے. من یتبع الرسول فمن ينقلب على عقبیہ, کون رسول کا اتباع کرتا ہے اور کون ایڑی کو بند پلٹ جاتا ہے, ہم یہ دیکھنے کے لیے. تو ہم نے عرض کیا کہ احکام شریعت میں کیوں اس کا تو کوئی سوال ہی نہیں ہے. میں بہت آپ ضرور ادب کر رہا ہوں, جو ان احکام شریعت کے مکلف نہیں ہیں, جن احکام شریعت کے مکلف نہیں ہیں وہ احکام شریعت میں مداخلت کریں. یہ کیوں ہے, یہ کیوں ہے؟ اور انتہائی ناکام و نامراد اور انتہائی بڑے مجرم سمجھے جائیں گے وہ لوگ کہ جن احکام کے مکلف ہیں. پھر وہ یوں کہیں کہ اگر ایسا کر لیا جائے تو کیا حرج ہے, ایسا کر لیا جائے تو کیا حرج ہے؟ نہیں, اسلام دین کوئی کھیل نہیں ہے. زمانے چلیں گے حقوق کے اعتبار سے, احکام نہیں چلیں گے زمانے کے اعتبار سے. پر یہ بات صاف بات ہے کہ اگر ان ساری باطل کوششوں کے خلاف اللہ کی مدد چاہتے ہو تو خدا کی قسم اللہ کا رابطہ ہے یہ کہ اگر تم دعوت پر ہو تو میں تمہاری مدد کروں گا, اور اگر تم دعوت پر نہیں ہو تو میں مدد نہیں ہوگی. یہ پکی بات ہے, کسی بھی ذریعے سے دین کا پیغام پہنچانے کو سمجھتے ہیں کہ ہم نے اسلام کا پیغام پہنچا دیا ہے, بالکل نہیں. تبلیغ خود جا کر دعوت دینے کو ہی کہتے ہیں. یہ بات سمجھانا مشکل ہے زمانے میں, کیونکہ نشر و اشاعت کے اتنے ذرائع ہو گئے, نشر و اشاعت کے اتنے ذرائع ہو گئے کہ ان تمام ذرائع کو خروج اور نقل حرکت کا متبادل سمجھ لیا گیا ہے. ایسا نہیں, بلکہ اگر چاہتے ہو اللہ تعالی کی مدد تو خود جا کر دعوت دو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 3 صحابہ بھیجے کس طرح کی طرف, جا کر دعوت دے کے آؤ. اگر خط سے دعوت دینا اصل ہوتا تو آپ صرف
صرف بادشاہوں کو دعوت خطوط دینی میں دیتے سب کو دیتے ہیں. آپ نے چند خطوط لکھے ہیں بادشاہوں کے نام. اصل خط نہیں ہے, اصل جماعت ہے جو کہ خود دعوت دیے بغیر اتمام حجت اور ذمہ داری ادا نہیں ہوتی. اس پر اللہ تعالیٰ نے اس جماعت کے جانے پر خط کے پھٹنے پر فرمایا کہ اس نے خط نہیں پھاٹ دیا, من پھاٹ دیا, کمل پھٹ گیا, ختم ہو گیا. سب سے بڑی بادشاہ اس طرح کی. تین صحابہ صرف دعوت دینے گئے, اس نے خط کو پھاڑ دیا اور آپ کو گرفتار کرنے کے لیے تین آدمی بھیجے کہ جاؤ, اس دو دو آدمی بھیجے کہ جاؤ اس آدمیوں کے ساتھ ان کے لے کے آؤ. یسرین سے یہ سارے پریشان حال ہو, بڑا تنگ تنگ دست لوگ, کیا مزہ ہے کہ ہمیں دعوت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے رعب سنت میں رکھا ہے, رعب اللہ نے سنتوں میں رکھا ہے. جس رعب سے آپ کی مدد کی گئی ہے وہ رعب قیامت تک کے لیے سنت میں رکھ دیا گیا ہے. جو مسلمان اتباع سنت پر نہیں ہوگا وہ غیر سے مرعوب ہوگا, یہ پکی بات ہے. جو مسلمان اتباع سنت پر نہیں ہوگا وہ غیروں سے مرعوب ہوگا, اس لیے کہ اس کے پاس رعب ڈالنے کا رعب ڈالنے کی وہ قوت اور رعب کا وہ ضابطہ کے پاس نہیں ہے. وہاں آئے تھے گرفتار کرنے کے لیے تو آپ نے کچھ دیکھتے ہی کانپنے لگے, کیا بات ہے, کیوں سمجھا رہے ہو کہ ہمیں تو آپ کو گرفتار کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے, کب رہے. فرمایا رات کو آرام کرو صبح بدنائی, فرمایا رات کو آرام کرو صبح بدنائی کی کیا کرنا ہے, آرام کرو گرفتار کرنے کے لیے آئے آپ کو, فرمایا آرام کرو صبح بدنائی کی. رات کو ٹھہرے دونوں فوجی آپ کے پاس, صبح بلایا آپ نے, بلا کے فرمایا کہ تمہارے آقا نے جس نے تمہیں مجھے گرفتار کرنے کے لیے بھیجا ہے, میرے آقا نے رات تمہارے آقا کو قتل کر دیا. اللہ کی شان, دنیا کا یہ سب سے پہلا موقع تھا جس میں کسی عورت کو سربراہ بنایا گیا, ورنہ پوری کسرا کی حکومت میں کوئی مرد نہیں تھا خاندان میں اس جگہ بادشاہ بنایا گیا. بادشاہ کی روایت عجیب بات, اللہ نے پوری طرح پھاڑ دیا کہ اب کوئی ہے نہیں جو حکومت چلا. ہاں میں عرض کر رہا ہوں امت نے وہ طریقہ جہد چھوڑا ہے, اس پر قدم قدم پر نصرت ہوا کرتی. سمجھتے تھے رواجی طریقوں سے پیغام پہنچا دینا اسلام حجت کے لیے کافی نہیں ہے, اور اسلام حجت نہیں ہوگا تو ذمہ داری ادا نہیں ہوگی, ذمہ داری ادا نہیں ہوگی تو مدد نہیں ہوگی. تم ضابطے پہ آؤ. ہم نے عرض کیا کہ اصل بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت اطاعت کے امتحان لیتے ہیں, کبھی معمول کے خلاف کبھی حیثیت کے خلاف حکم لاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امتحان لیا ایک صحابی کا, ہم سے کتنی محبت ہے, وہ اپنے باپ کو سب سے زیادہ چاہنے والے تھے, بلا کر فرمایا جلدی آؤ اپنے باپ کا سر کاٹ کر لاؤ. فوراً سنتے جوڑے کہاں جا رہے, آپ نے بلا کر کچھ نہیں کہا, کیا وجہ ہے, کیا خطا ہے, کیا جرم ہے, کیا کچھ نہیں. اور ایسے صحابی کو چھانٹا آپ نے صحابہ میں سے جو سب سے جلد اپنے باپ کو چاہنے والے تھے, فرمایا کہ اپنے باپ کا سر کاٹ کر لو. فوراً دوڑے, فرمایا کہاں جا رہے ہیں, آؤ بلا کر کہاں جا رہے ہو, میں تو پوچھوں گا بھی نہیں کہ کیوں. فرمایا کہ نہیں, ہمیں رشتوں کو جوڑنے کے لیے بھیجا گیا ہے,
ہم دیکھنا چاہتے تھے کہ محبت ہم سے زیادہ ہے یا والد سے زیادہ ہے. ہم دیکھنا چاہتے محبت ہم سے زیادہ ہے یا والد سے زیادہ ہے. اس لیے فرمایا کہ تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن کامل ہو نہیں سکتا جب تک میں جو احکام لے کر آیا, طریقے لے کر آیا ہوں, وہ طریقے تمہیں اللہ اللہ کے رسول کے غیر سے زیادہ محبوب نہ ہو جائے. اس لیے میرے عزیز دوستو اصل بنیادی بات یہ ہے, ایمان وہ اپنی علامتوں کے ساتھ. صحابی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ اس کا اخلاص کیا ہے کلمے کا؟ فرمایا کہ یہ کلمہ اس کو حرام کرو. اس لیے ایمان کوئی تصور کی چیز نہیں ہے بلکہ ایمان ایک حقیقت ہے جو زندگی کے تمام شعبوں میں اطاعت دکھلائے گا, زندگی کے تمام شعبوں میں, تجارت میں, زراعت میں, یہاں تک کہ عدالت میں. عدالت میں ایمان, عدالت میں ایمان, کہ اگر مسلمان غیر مسلم کے حق میں فیصلہ کرتا ہے مسلمان کے خلاف اور غیر مسلم مسلمان کے حق میں فیصلہ کرتا ہے غیر مسلم کے خلاف, تو معلوم ہوگا کہ اسلام کیا ہے. کہ جب مسلمان قومیت کی بنیاد پر یا علاقائیت کی بنیاد پر یا رنگ اور زبان کی بنیاد پر یا برادری خاندان کی بنیاد پر سوچے گا تو پھر امت کی خریشی ختم نہیں ہوگی. اس کا کوئی حق نہیں ہے کہ زبان کی بنیاد پر یا رنگ کی بنیاد پر یا خاندان کی بنیاد پر اس پر سوچنے کا کوئی حق نہیں. بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت بنائی ہے امت, اور امت بنانے کے لیے ایسے واقعات آپ کے ساتھ پیش آئے اور ایسے واقعات آپ نے کر کے دکھلائے جس سے معلوم ہوا کہ امت کیسے بنتی ہے. امت کیسے بنتی ہے؟ آپ نے امت کو طبقات میں تقسیم نہیں کیا بلکہ آپ کا طرز تعلیم, آپ کا طرز تربیت ایسا تھا کہ جس سے امت امت بنی. یہ امت امت جس سے بنی, آپ کا طرز تعلیم, آپ کا طرز تربیت آپ نے امت بنا کر دکھلائے کہ کسی انسان کو حقیر سمجھنے کی گنجائش نہیں. کالا ہو, گورا ہو, غریب ہو, مالدار ہو, اپنا ہو, غیر ہو, قریب کا ہو, دور کا ہو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں سب کے لیے قربت تھی. ہر ایک سمجھتا تھا کہ مجھ سے زیادہ محبت ہے, ہر ایک مجھ سے زیادہ محبت. وہاں فیصلے قومی بنیاد پر نہیں ہوتے تھے. عجیب واقعہ لکھا ہے, ایسا نے نقل کیا ہے, علی رضی اللہ تعالی عنہ بازار میں نکلے تو دیکھا کہ ایک یہودی زیرہ بھیج رہا ہے, ایک سے پہچان لیا کہ زیرہ میری قیمتی زیرہ تھی. فرمایا زیرہ میری ہے. یہودی نے کہا میری ہے. جھگڑا ہوا, چلو عدالت, عدالت بھی اپنی ہے, قاضی بھی اپنا ہے. وہاں پہنچے تو قاضی عدالت کی کرسی سے جج کی کرسی سے کھڑا ہو گیا. بتائیے آئے امیر المومنین, کرسی پر بٹھایا, خود نیچے بیٹھا. قاضی نیچے بیٹھ کر پوچھا کیا حکم ہے؟ فرمایا کہ یہ زیرہ اس کے پاس ہے میری, سوچتا ہوگا یہاں کام کر گیا, ان کا قاضی, ان کی عدالت. لیکن یاد رکھو کہ
ایسے مواقع آئیں گے مسلمانوں پر جس میں اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں گے کہ ان کے مسلمانوں کے دلوں میں غیروں کے لیے احسان کا جذبہ ہے یا انتقام کا جذبہ ہے؟ ان کے دلوں میں غیروں کے لیے احسان کا جذبہ ہے یا انتقام کا جذبہ ہے؟ اگر جذبہ انتقام کا ہے اللہ کو پسند نہیں ہے، اللہ کا جذبہ، یہ جذبہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اگر جذبہ احسان کا ہے اللہ کو یہ پسند ہے، چاہے وہ تمہیں کتنا بھی ستانے والے ہوں، اگر تمہارے دل میں احسان کا جذبہ ہے اللہ کو پسند ہے. وہ تمہیں کتنا بھی ستانے والے ہوں، تمہارے دل میں انتقام کا جذبہ اللہ کو پسند نہیں ہے. سیدھی بات، ایک نہیں سینکڑوں موقع ہیں، سینکڑوں موقع ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر صحابہ تک اور بعض والوں تک ہر کو آزما کر دیکھا کہ ان کے دلوں میں غیروں سے انتقام کا جذبہ ہے یا احسان کا جذبہ ہے. اگر احسان کا جذبہ ہے تو ہم انہیں تمہارے دائر کریں گے، ہدایت پر لائیں گے. اور انتقام کا جذبہ ہے، یہ بات میری یاد رکھیے سب، کہ مسلمان کا جذبہ اگر انتقام کا ہے تو یہ مغلوب ہو کر رہے گا، اور اگر مسلمان کا جذبہ غیروں کے ملک و مال کا ہے تو مغلوب ہو کر رہے گا، غالب نہیں آ سکتا دو خرابی کی وجہ سے، ایک انتقام کا جذبہ، ایک غیروں کے ملک و مال کا جذبہ، یہ ہمیشہ مغلوب ہو کر رہے گا. میں آپ کو سچی وجہ بتا رہا ہوں کہ مسلمان کے مغلوب ہو کر رہنے کی اصل بنیادی وجہ کیا ہے، غیروں کے ملک و مال کی حرص اور انتقام کا جذبہ. اس کے مقابلے میں دو چیزیں ہیں، کہ ان کے ملک و مال کی حرص نہ ہو اور ان کی ہدایت کی تمنا ہو، تو اللہ تعالی مسلمانوں کو غالب رکھیں گے. یہ شرط ہے، یہ شرط ہے. میں نے عرض کیا کہ وہاں یہ امتحان تھا، اور امتحان بھی یہودی خود امتحان لے رہا تھا کہ دیکھیں میرے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہیں. اس نے کہا تیرا میری ہے، تیری بات میری ہے. جس نے کہا وہ میری گواہ آپ کے پاس، کیا میرا بیٹا گواہی دے گا اور جنت کے جوانوں کا سردار بھی ہے، یہ تو ٹھیک ہے، لیکن بیٹے کی گواہی تو آپ کے اثر معتبر نہیں ہے، گواہ دوسرا لگے. میرا غلام گواہی دے گا، یہ غلام گواہی نہ آپ کی. حکم اور فیصلہ یہ ہے کہ یہ زرا آپ کی نہیں، یہ زرا یہ ہوگی. امیر المومنین کے خلاف فیصلہ امیر المومنین کی عدالت میں، اس کا فیصلہ ہے مانیں گے. یہ فیصلہ ہوتے ہی اس نے فوراً زرا حوالے کی، امیر المومنین یہ زرا آپ کی ہے. دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ کی عدالت میں فیصلے انبیاء کے طریقوں کے مطابق ہوتے ہیں، اس کے خلاف ہوتے ہیں. یہ کہہ کر یہودی نے اسلام قبول کیا، کلمہ پڑھا، حضرت نے زرا اس کے حوالے اس کو عطیہ دی، ایک گھوڑا بھی دیا. آخری تک یہ یہودی اسلام میں داخل ہونے کے بعد ہر طریقے ساتھ رہا، آخری تک ساتھ رہا. میں نے عرض کیا کہ اصل بات یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو آنے والے اس سے جانچتے تھے کہ آپ کے اندر برداشت کتنی ہے، صبر کتنا ہے. ایمان کی علامتیں ہیں، ایمان کی علامتیں ہیں، صبر کتنا ہے، برداشت کتنی ہے. زید بن سعدہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مال بطور قرض خود پیش کیا، آپ کی ضرورت تھی، اور ایک مدت کے بعد اس کے بدلے میں کھجورے نے دے کیا کہ اتنی کھجورے ملے گی. اس قرض کی مدت کے پورا ہونے سے پہلے، 3 دن پہلے
لیلی بن سعنہ نے آپ کی گربان پکڑ کر آپ کو دھکا دیا, سخت لہجے میں بات کیا, حضرت عمر نے فرمایا اسے قتل کر دے, تلوار نکال لی, اسے قتل کر دے, تو آپ کے ساتھ یہ غلطی کر رہا ہے, اسے قتل کر دے. تو میں عمر یہ کیا تم نے تعلیم ہے نبی, یہ تم نے کیا کیا مجھ سے کہتے کہ میں اس کا حق ادا کروں, اور اس سے کہتے کہ اسلام میں اپنے حق کا مطالبہ کرنے کا طریقہ اس طرح ہے, اس کو تعلیم دیتے حق کے مطالبے کی, اسلام میں حق کے مطالبے کا کیا طریقہ ہے اس کو بتاتے, مجھ سے کہتے کہ میں اس کا حق ادا کروں, جاؤ اس کو لے جاؤ اور اس کو اس کا حق دو, اور 20 لاکھ مجھے زیادہ دینا, اگر ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی طرح آپ کے امتی ہونے کے رشتے سے اور آپ کی نیابت کی ذمہ داری میں اگر ہم غیروں کے ساتھ احسان پر آ جائیں تو دو باتوں میں سے ایک بات ضرور ہوگی, یا رکاوٹیں دور ہو جائیں گی یا یہ تمہارے دین میں تمہارے معامل بن جائیں گے, دونوں باتوں میں سے ایک بات کا دیں گے, لیکن اس کے بغیر ممکن نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان سکھلایا ہے کہ تم احسان کرو. ایک صاحب نے آ کے عرض کیا کہ میری ماں ہے مشرکہ ہے مسلمان نہیں ہے, میرے پاس آتی ہے, میں اس پر خرچ کرتا ہوں. فرمایا تجھے ڈبل اجر ہے, ایک اکرام کا, احسان کا, ایک صلہ رحمی کا, دگنا اجر. اس لیے میں نے عرض کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی قومیت کے داعی نہیں ہیں, بلکہ آپ کا معاملہ اور آپ کا احسان عام سے عام انسان کے ساتھ ایسا تھا کہ یہ تو وہ آپ کے دین میں داخل ہوتا تھا یا آپ کے کام کا معاون بنتا تھا. اس لیے فرمایا کہ اس راستے میں چلنے کے لیے سب سے بنیادی چیز صبر ہے, سب سے بنیادی چیز صبر ہے, یہ سب سے بنیادی چیز صبر ہے, صبر کیا جائے. اور کب تک صبر کریں, ایسے بھی لوگ ہیں جو کہتے ہیں بہت صبر کر لیا اب کیا کریں, بات بیچارے ایسے بھی ہیں کہتے ہیں صبر کا پیمان لبریز ہو گیا ہے, تب تک صبر کریں. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں سوئے ہوئے تھے, آپ نے اٹھایا ان کو نیند سے اور فرمایا کہ ابو ذر مسجد میں کیوں سو رہے ہو, آج کیا میرا کوئی گھر نہیں ہے. فرمایا ابو ذر کیا ہوگا تمہارا, تم کیا کرو گے, یہ تو مدینے سے نکالا جائے گا. فرمایا ملک کے شام جا کے رہوں گا. فرمایا ملک شام والے نکالیں گے پھر کیا کرو گے, کہ واپس مدینہ آ جاؤں گا. فرمایا مدینہ والے دوبارہ نکالیں گے پھر کیا کرو گے, تو خیال کیا کہ کب تک ہوتا رہے گا, اب میں مقابلہ کروں گا. فرمایا نہیں ایسا مت کرنا, بلکہ صبر کرتے رہنا یہاں تک کہ تم آ کر قیامت سے ہم سے ملے گا. اسی حالت پر, اسی حالت پر رہنا یہاں تک کہ آ کر قیامت ہم سے ملے گا. اس لیے سب سے بنیادی چیز ترقی اور تربیت کے لیے وہ صبر ہے, لیکن یہ بات یاد رکھو کہ صبر تقوی کے ساتھ ہے, صبر تقوی کے ساتھ ہے. قرآن میں جہاں بھی دیکھو گے صبر و تقوی ساتھ ملیں گے. انہ من یتق و یصبر, انہ من یتق و یصبر, کہ جہاں تقوی ہے دیکھو گے وہاں صبر ملے گا آگے پیچھے. لوگ صبر کر رہے ہیں اذیتوں پر, پریشانیوں پر, تکالیف پر, حالات ہیں, ہر ایک کی زبان شکایت ہے. یہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں ہی کے خلاف کوششیں ہیں.
تو سوچو, کچھ یہ بھی تو غور کرو کہ نظام قدرت بھی کوئی چیز ہے, جو سب کچھ ہے اسے کچھ نہیں سمجھتے, جو کچھ نہیں ہے اسے سب کچھ سمجھے ہوئے ہیں. ہر ایک نظام شکایت ہے, کیا کر بھی غور کیا کہ قدرت اصل ہے, وہ خلاف کیوں ہے؟ جو لوگ اپنے مسائل کو کائنات نقشے جوڑتے ہیں انہیں کبھی بھی اپنے اعمال کا, اپنے کردار کا, اپنے طریقوں کا کہ غلط ہونے کا خیال نہیں آتا. اللہ تعالیٰ حالات لاتے ہیں رخ پر لانے کے لیے, وَلَنُذِيقَنَّهُمْ عَذَابَ الْأَدْنَى دُونَ عَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. ہم ان کے کائنات کے نقشوں میں, تجارتوں میں نقصان, زراعتوں میں پیداوار میں کمی, سیلاب اور طوفان, یہاں تک کہ ان کے کاروبار اور ان کی سرمایہ داریوں میں اتنی ناکامیاں لاتے ہیں تاکہ پلٹ کر ہماری طرف آئیں. لیکن جس سبب میں ناکامی ہوتی ہے, جس راستے میں ناکامی ہوتی ہے, ان ناکامی کو اسباب سے جوڑتے ہیں بجائے اعمال سے جوڑنے کے. اس لیے فرمایا کہ صبر تقوی کے ساتھ ہے, بغیر تقوی کے صبر کرنا تو پولیس کی پٹائی پر چور بھی صبر کرتے ہیں, کیا کریں, صبر کر رہے ہیں, ہم نیتیں بھی کر رہے ہیں, اس کی وجہ سے بات نہیں کر رہا. سماتے تھے کہ جو صبر کرتے ہیں پولیس کی پٹائی پر, اگر یہ سب مل کر بد دعا کرے تو عذاب نہیں آئے گا پولیس والوں پر. اللہ سے لڑ رہے ہیں, اللہ سے تو لڑ رہے ہیں, اللہ سے تو لڑائی ہو رہی ہے اور مخلوق کی خوشامد کر رہے ہیں. عجیب بات ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں صاف طور پر کہہ دیا کہ سودی کاروبار کرنے والے اللہ اللہ کے رسول سے اعلان جنگ کر رہے ہیں. ان لم تفعلوا فاعلموا بحرب من اللہ ورسوله. اسباب میں احکام توڑتے ہیں, جب اسباب کے نقشے ٹوٹتے ہیں, تو ان کو, ان نقصانات کو اور مسائل کو اللہ کے غیر جوڑ دیتے ہیں. انہوں نے کیا ہے, کیوں؟ مسلمان ایسا نہیں تھا کہ اللہ عزت غیر کے حوالے کر دیتے ہیں. ایسا نہیں, بلکہ خود غور کرنے کی بات ہے کہ سارا مال کیوں ردی ہو گیا. جیسے زکات روکی, اللہ نے پیسے کو ردی بنا دیا. کب کہی ہوگی کہ اللہ مال کو ردی بنا دیں گے, کہ تم نے زکات کو بچایا, اللہ نے مال کو ردی کر دیا. یہ وجہ ہے. اس لیے فرمایا کہ اپنے مال کی برکتیں اور اس کی بڑھوتری کے زکات کے ادا کرنے میں, حلال کمانے میں, اپنی کمائیوں کو حکم پر لاؤ کہ پہلے صبر لاؤ کمائی کے نقشوں میں, تو پھر نماز اس قابل ہوگی کہ اللہ کی مدد کے ذریعے دے سکو. جو میں استعین ہوں کہ صبر و صلاح, پہلے صبر پھر نماز. یہ صبر کہتے ہیں اپنے آپ کو حرام سے روک لینا. صبر کہتے ہیں اپنے نفس کو, نفس کے تقاضوں کو حرام سے بچانا صبر ہے. روزے کو صبر فرمایا کہ روزہ صبر ہے, اس کا مطلب جنت ہے. اس لیے فرمایا کہ حلال کمائی کے ذریعے اپنے خون کو پاکیزہ رکھو, کیونکہ انسان کا بدن عبادت کے لیے ہے. اس طرح عبادت کے لیے کپڑا پاک رکھتے ہو, اس طرح عبادت کے لیے بدن کو پاک رکھو.
ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہانت کی آمدنی کے نقطے پر نکالا پیٹ میں سے کہ یہ اگر ایک قطرہ بھی خون کا اس نقطے سے بن گیا تو جہنم کی آگ اس سے زیادہ حقدار ہوگی. نکالا لقمے بن گئے یہ جہنم کی آگ اس سے زیادہ حقدار ہوگی. اس لقمے کو نکالا اندر سے. سماتے تھے کہ اغیار تمہیں اس لیے حرام کھلائیں گے کہ وہ جانتے ہیں کہ ان کی عبادات کو کھوکھلا کرنے کے لیے, ان کی دعاؤں کو مردود کرنے کے لیے اس سے بہتر کوئی راستہ نہیں ہے کہ ان کو حرام کھلاؤ. یہ دعا مانگے گی بگڑا کر اور اللہ کے سے جواب یہ ہو انا لک الاجابہ, تیری دعا کا سے قبول کر لوں کہ تیرا کھانا حرام کا, پہننا حرام کا, پینا حرام کا, انا لک الاجابہ. اس لیے میں فرمایا کہ پہلے صبر ہے کہ پہلے صبر لاؤ, کہ اگر صبر ہے اور تقویٰ ہے تو ان دو صفتوں کے جمع ہونے پر اللہ رب العزت انہیں کامیاب کر دیں گے, اللہ ان کو کامیاب کر دیں گے. اس لیے فرمایا کہ صبر آدھا ایمان ہے اور شکر آدھا ایمان ہے. ایک روایت میں ہے کہ کامل ایمان والا ہے وہ جس میں دو صفتیں پیدا ہو جائیں, صبر و شکر. وہ کامل ایمان والا ہے جس میں دو صفتیں پیدا ہو جائیں, صبر و شکر. یہ صبر لاؤ سب سے پہلے معاملات میں, یعنی معاملات کو حکم پر لاؤ, معاملات کو حکم پر لاؤ. اس لیے کہ میں رد کرتا ہوں کہ لقمہ سمندر ہے, خیرات اس کے موتی ہیں. جیسی غذا ہوگی ویسے خیالات ہوں گے, گندے غذا گندے خیالات گندے ارادے, اور پاکیزہ غذا پاکیزہ خیالات. سمجھتے تھے جب مسلمان حرام کھاتا ہے تو اس کے اعضا حرام کام کرنے میں اس سے بغاوت کر جاتے ہیں, یہ چاہے گا اپنی شرمگاہ کو اپنی نگاہ کو حرام سے بچانا نہیں بچا سکے گا باوجود علم ہونے کے, کیونکہ اس کے بدن کے اندر وہ حرام خون دوڑ رہا ہے جو اس کو حرام کی طرف لے جاتا ہے. اس لیے سب سے پہلے ضرورت اس کی ہے کہ معاملات کو حکم پر لاؤ. یہ بھی ظاہری طہارت ہے, غسل اور وضو کی طرح یہ بھی ظاہری طہارت ہے کہ اپنے بدن کے خون کو حرام سے پاک رکھو, اپنے بدن کے خون کو حرام سے پاک رکھو. عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہند کے گورنر تھے, ایک سال تک وہاں مالدار سے زکات دی اور غربا کو دی. ایک سال تک اس زمانے میں تو لوگ زکات کے ادا کرنے کو تاوان سمجھتے ہیں, جو دیتے ہیں وہ غربا پر فقرا پر احسان سمجھتے ہیں, حالانکہ ان کا حق ہے, ان کا حق ہے. زکات سے مال کم ہوتا ہوا نظر آتا ہے. مولیا صاحب فرماتے تھے اگر مسلمان صحیح طریقے پر زکات ادا کرے تو یہ زکات کی برکات کو برداشت نہیں کر سکتا, اتنی زکات کی برکتیں ہیں. یہ زکات کا ادا کرنا یہ کہ مستحق کو خود جا کر زکات دی جائے, مستحق کو زکات خود جا کر دو. یہ زکات کا صحیح طریقے سے ادا کرنا یہ جیسا فرماتے تھے کہ اس کی برکات کو برداشت نہیں کر سکتا, اتنا مال بڑھے گا. لیکن عجیب بات ہے اس زمانے میں زکات دینے والے اور زکات لینے والے ایسا فرماتے تھے کہ یہ بچوں کے آنکھ بچولی کے کھیل کی طرح ہے. ایک کھیل ہوتا ہے بچوں کا, کچھ بچے چھٹ جاتے ہیں کچھ انہیں تلاش کرتے ہیں, سب بچے چھپ جاتے ہیں ایک سب کو تلاش کرتا ہے, بڑی مشقت کا کام ہے. جب تک ایک ایک نہیں مل جائے گا اس وقت تک اس کا کام یہ ہے کہ سب کو تلاش کرتا ہے. جتنا یہ تلاش کرتا ہے وہ چھپتے ہیں. فرماتے تھے کہ دورے نبوت میں زکات دینے والے زکات دینے والوں کا کھیل اس طرح تھا کہ مالدار تلاش کرتے تھے, فقرا چھپتے تھے.
اس زمانے میں مالدار چھپتے ہیں, فقران کو تلاش کر رہے ہیں, ان کے چھپنے سے ان کی زکات کی برکتیں اٹھالی گئی, ان کے تلاش کرنے کی وجہ سے پھر فقر کا دروازہ کھول دیا گیا. سوال سے فقر کا دروازہ کھلتا ہے, سوال سے فقر کا دروازہ کھلتا ہے, اور زکات کے دینے سے برکتوں کا دروازہ کھلتا ہے, اور زکات کے چھپانے سے, زکات کے چھپانے سے تو آپ جانتے ہیں کہ زکات کا چھپانا یہ مال کو کتنا غیر محفوظ اور کتنا گندا کر دیتا ہے. اپنے مال کو پاک کرو, زکات دے کر, اپنے مال کو پاک کرو, زکات دے کر. کہ جس طرح جانور کو ذبح کیا جاتا ہے اسے پاک کرنے کے لیے اس کے جسم کا خون بھیجا رہے, اس طرح زکات, مال کی زکات دے کر مال کو پاک کرو, اور پاکیزہ مال کو خیر کے کاموں میں خرچ کرو. یہ بھی ایک بات ہے, لوگ پاکیزہ مال میں پھر خرچ کرنے میں آزاد ہو جاتے ہیں, میں نے زکات دینی ہے تو جاؤں کروں مال کا, ایسا نہیں ہے, بلکہ جو مال پاک کیا ہے وہ پاکیزہ خیر کے کاموں کے لیے ہے, اور جو مال زکات کا ادا کیا ہے وہ فقراء مساکین کے لیے ہے, اور زکات کے مستحقین کے لیے ہے. اس لیے فرمایا کہ زکات مال کو بڑھاتا ہے اور سود مال کو کم کر کے بلکہ ختم کر دیتا ہے. بڑی سخت وعیدے ہیں سود پر, بڑی سخت وعیدے ہیں سود پر. آپ کے پڑوسی سے آپ کی لڑائی ہو تو آپ اپنے گھر کے بچے کا اگر وہاں سے نمک بھی لے آئے گا تو آپ واپس کریں گے, ہمیں نہیں کریں گے, آپ کا ضمیر برداشت نہیں کرے گا کہ آپ اپنے دشمن پڑوسی سے کے یہاں سے کوئی چیز مانگیں. نہیں, نظر کرو کہ اللہ اللہ کے رسول سے جنگ کر رہے ہیں اور انہیں سے مانگ رہے ہیں, یہ چاہیے کہ اپنی زیارت کو اور اپنے معاش کو حکم پر لاؤ, حلال پر لاؤ, کہ یہ سب سے زیادہ ضروری ہے تاکہ تمہارا بدن عبادت کے لیے پاکیزہ رہے. میں عرض کر رہا تھا کہ عمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ ایک سال تک حمص میں رہ کر زکات مالدار سے لی, فقراء کو دی. ایک سال کے بعد آئے حضرت عمر کے بلانے پر, تو پیدل چل کر آئے حمص سے مدینہ منورہ. عمر نے فرمایا کہ عمیر یہ کیا حشر کیا ہوا ہے, بال بڑھ گئے, غبار آلود ہو گئے. فرمانے لگے آج میرا کیا حال دیکھ رہے ہیں, دیکھتے ہی میرا خون پاک ہے مسلمانوں کے مال سے, میں وہ مال کہاں یہ لینے گئے تھے کہ نہ میں آپ کا حق تھا نہ میرا حق تھا, اس نے مالدار اسے لیا فقراء کو دیا, کام کر کے آ گیا. آپ کیا مطلب زکات کے مال سے؟ حضور نے فرمایا پھر پیدل آئے. کہ جی پیدل آیا, کیوں؟ انہوں نے تمہیں سواری نہیں دی؟ کہ سواری میں نے سوال نہیں کیا, انہوں نے مجھے سواری کی نہیں, میں پہلے چل کر آیا ہوں ہنگ سے, شاید 2000 کلو میٹر ہوگا. کتنا؟ 2000 کلو میٹر پہلے چل کر سواری میں نے مانگی, انہوں نے دی نہیں. حکمر نے پر یہ کہہ دیا بہت ہی برے مسلمان ہیں وہاں کے, تم سے ایک ساتھ کا خدمت میں سواری بھی نہیں دی. حضرت عمر کہنے لگے کہ عمر اللہ سے ڈر, غیبت نہ کر, وہ مسلمان ہیں اور آپ غیبت کر رہے ہیں ان کی. یہ نہیں کہا آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, انہوں نے سواری نہیں دی مجھے. فرمایا غیبت مت کرو, کہ وہ سب مسلمان ہیں, نماز پڑھتے ہیں, کیونکہ زمانے میں نمازی کو مسلمان کہا جاتا تھا, کیونکہ بغیر نماز کے مسلمان کا کوئی تصور ہی نہیں تھا, وہ مسلمان ہیں. کیا مطلب کہ نمازی ہیں؟ تو میں نے عرض کیا کہ زندگی کے تمام شعبوں کے احکام پورے ہوں, اس لیے فرمایا کہ ایمان پورے دین پر چلنے کا نام ہے, ایمان پورے دین پر چلنے کا نام ہے, کہ زندگی میں پورا دین آئے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ بیان کیا ہے کہ بعض لوگ وہ ہیں کہ جو کفر اسلام کے بارڈر پر چلتے ہیں,
نہ پورے کفر میں نہ پورے اسلام میں, بلکہ ایک درمیانہ راستہ بنایا ہے, ایک درمیان کا راستہ بنایا ہے کہ نہیں ہمارے لیے کوئی درمیان کا راستہ نہیں ہے, بلکہ اسلام تو ایک ہی راستہ ہے, یا کفر ہے یا اسلام ہے, درمیان کا کوئی راستہ نہیں. درمیان کا راستہ منافقین کا تھا. اللہ نے فرمایا فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ, کیسے بھی لوگ ہیں جو کفر اسلام کے بارڈر پر چلتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنا دین اور احکام حالات کے اعتبار سے چھان لیتے ہیں کہ ہمیں یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا, حالانکہ ایمان تو مکمل اطاعت کا نام ہے, اور اسلام اپنے آپ کو حوالے کرنے کو کہتے ہیں, اسلام اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے کو کہتے ہیں. قال رب اسلم قال اسلمت رب العالمین, کہ اللہ نے فرمایا اپنے آپ کو حوالے کر دو کہ میں نے اپنے آپ کو 100% اللہ کے حکم کے حوالے کیا ہے. اس لیے اطاعت اور عبادت ایک چیز ہے اور یہ اللہ ہی کا حق ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عدی بن حاتم سے یہ فرمایا تھا کہ عدی اللہ کے غیر کی اطاعت کرنا اللہ کے حکم کے خلاف, اللہ کے غیر کو رب بنانے کے برابر ہے. دیکھو یہ بہت بڑی بات ہے جو عدی بن حاتم نے اسلام میں آنے کے بعد, آپ کا اسلام لانے کے بعد یہ سوال کیا آپ سے کہ اللہ نے فرمایا ہے قرآن میں اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, کہ انہوں نے اپنے علماء مشائخ کو اللہ کے سوا رب بنایا ہوا تھا. آپ نے فرمایا انہیں عرض کیا کہ ہم تو آپ پر ایمان سے رہی اللہ ہی کو رب مانتے تھے, تو اللہ نے کیوں کہا رہی ہے کہ اللہ کے غیر کو رب بنایا ہوا تھا. آپ نے اے عدی یہ بتلاؤ کہ جو تمہارے علماء اور مشائخ تمہارے احبار رحبان وہ حلال کو حرام حرام کو حلال کرتے تھے, تم ان کی بات مانتے تھے نہیں مانتے تھے, کیا مانتے تھے؟ فرمایا تب تو تم نے ان کو میں رب بنا لیا. رب کو رب بنانے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ کی اطاعت پر اور اس کے حکموں کو پورا کرنے پر قائم رہیں. اس لیے میرے دوستو عزیزو اپنے دین پر استقامت کا اور اپنے دین پر آنے والے رکاوٹ آنے والی رکاوٹوں میں اللہ کی غیب کی نشتوں کے نازل ہونے کا جو سب سے بنیادی سبب ہے وہ دعوت ہی اللہ ہے, وہ دعوت ہی اللہ ہے. اور یہ حق ہے بات کہ جو اپنے دین کی طرف داعی ہوتا ہے وہ باقی کی طرف اگر نہیں ہوتا. اس لیے اپنے دین کی دعوت پر آؤ, اپنے دین کی دعوت سے اپنے دین پر استقامت ہوتی ہے. حضرت ابن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت چاہا روم کے بادشاہ نے کہ یہ اپنا دین چھوڑ دیں, دعوت دی نصرانیت کی, انکار کیا انہوں نے. بادشاہ نے کہا میں عالم ملک آپ کو دے دیتا ہوں, آپ مسلمان ہو جائیے. فرمایا کہ تیرا پورا ملک اور عالم کی ساری بادشاہ سے مل جائیں میں اسلام کو نہیں چھوڑوں گا. اپنے دین پر استقامت کے لیے سب سے بنیادی سبب اور اپنے دین کی دعوت ہے. ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, کہ اگر تم اللہ کے دین کا مددگار ہو تو اللہ تمہاری مدد کرنے والے ہیں اور تمہارے قدموں کو دین پر جمانے والے ہیں. اس لیے جو حق جو ظاہر ہوتے ہیں وہ باطل کی دعوت کو قبول نہیں کرتے, اور اللہ رب العزت ان کی مدد اس لیے کرتے ہیں کہ یہ اپنے دین کے قائم کرنے کے لیے اپنے وطنوں کو چھوڑنے والے ہیں. اس لیے اللہ کے راستے کی نقل و حرکت اور یہ دعوت کہ اپنے دین پر استقامت کا اور اپنے دین پر اللہ کی مدد کے نازل ہونے کا سب سے بنیادی ضابطہ ہے. یہ اللہ کی مدد کا ضابطہ ہے, یہ اللہ کی مدد کا ضابطہ ہے کہ مسلمان اللہ کے دین کی دعوت پر آئے. یہ کام اس امت کو بے اعتبار امت کے دیا گیا ہے, یہ کام اس امت کو بے اعتبار امت کے دیا گیا ہے. کیونکہ دور صحابہ میں
100% صحابہ دعوت پر مجتمع تھے, 100% صحابہ دعوت پر مجتمع تھے. ایک صحابی بھی اللہ کے راستے کی نفر حرکت سے مستثنی نہیں ملے گا, بلکہ 100% صحابہ دعوت اللہ پر مجتمع تھے. اور اس دعوت کی عمومیت کی وجہ سے اسلام میں آنے آنے کا راستہ تھا, نکلنے کا کوئی راستہ نہیں تھا. عجیب قصہ ہے, فتح مکہ کے موقع پر اکرمہ ابن ابی جہل وہ بھاگے اسلام سے اس خیال سے اگر یہاں رہ گئے تو اسلام میں داخل ہونا پڑے گا, جان بھی بچانی ہے اپنا دین بچانا ہے, کفر کو بچانے کے لیے اور جان کو بچانے کے لیے آنے بھاگے. ان کی بیوی میں حکیم ان کو پتہ چلا کہ اکرمہ اسلام سے بھاگ رہے ہیں, ان کی بیوی کی تلاش میں نکلی. یہ تہامہ کی ساحل سے سمندر کے راستے سے یمن کی طرف بھاگے, کشتی میں سوار ہوئے. کشتی میں سوار ہوئے تو سمندر میں طوفان آ گیا, اور ایسا سخت طوفان کہ ان کے بچنے کی کوئی امید نہیں. تو اکرمہ نے کہا کشتی جانے والے سے کہ کیا کوئی بچاؤ کا راستہ ہے, کوئی بچاؤ کا راستہ ہے؟ وہاں ہر ایک دائی ایک کشتی جانے والے تک, کشتی والے نے کہا ایک ہی راستہ ہے بچاؤ کا, آج اخلاص کا کلمہ کہہ. حضرت اکرمہ نے کہا وہ اخلاص کا کلمہ کیا ہوگا؟ حضرت اکرمہ نے کہا اخلاص کا کلمہ کیا؟ کہ لا الہ الا اللہ کہہ لو بن جاؤ گے, لا الہ الا اللہ کہہ لو بن جاؤ گے, یہ اخلاص کا کلمہ ہے. حضرت اکرمہ نے کہا اگر مجھے یہ کلمہ کہنا ہوتا تو میں یمن کی طرف کیوں بھاگتا؟ نجات کسی میں ہے. چنانچہ طوفان سے کشتی بچ گئی, یہ واپس ہوئے. ادھر بیوی نے ان کو ساحل سے کپڑا ہلا کر بلایا اور یہ کہا کہ تم کہاں طرف سے بھاگ رہے ہو, کسے ڈر رہے ہو؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کو لے کر چلنے والے, سب کو جوڑ کر چلنے والے, کہاں جا رہے ہو؟ یہ کہہ کر ان کی بیوی کو واپس لائے. واقعے میں ہے کہ راستے میں حضرت اکرمہ نے اپنی بیوی سے ملنا چاہا, حضرت اکرمہ نے کہا, بیوی نے کہا کہ نہیں آپ اسے نہیں مل سکتے. کیوں؟ میں بیوی نہیں ہوں. یہ آپ اسے نہیں مل سکتے اس لیے کہ آپ کا آپ کفر پر رہیں گے اسلام پر, آپ اسے نہیں مل سکتے. حضرت اکرمہ کے دل میں اسلام کی ہیبت اور اسلام کی عظمت صرف اس لیے بیٹھ گئی کہ بیوی نے ملنے سے انکار کر دیا. آج کتنے ہم ایسے ہیں کہ بیوی کی چاہت پر, شوہر کی چاہت پر سب کو چھوڑ دیں, بیوی نے کام سے نہیں مل سکتے. حضرت اکرمہ نے کہا پھر تو یہ اسلام بڑا سچا اور بڑا پکا مذہب ہے کہ اسلام کے بغیر وہ تم سے نہیں مل سکتا. دونوں چلے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اکرمہ کے آنے کو سن کر اچھل کر کھڑے ہوئے, اٹھ کر آپ کی سر بسی میں ڈوبی تھی, آپ نے کبھی اہتمام نہیں کیا ان کے آنے سے پہلے, یہ اتنا بھی انتظار کرتے دروازے پر, آپ کود کر اچھل کر کھڑے ہوئے. حضرت اکرمہ کا اکرام کیا اور یہ فرمایا صحابہ سے کہ دیکھو اس کے باپ کو برا مت کہنا, اس کے باپ کو برا مت کہنا. ابو جہل میں بھی ستایا ہو اس کو سب کو بھول جاؤ, اس وقت بیٹا مسلمان ہو کر آیا ہے. حضرت اکرمہ نے اسلام قبول کیا اور یاد کیا کہ میں نے آج تک جتنے کوششیں آپ کے خلاف کی ہیں میں آج سے اس دین کو پھیلانے کے لیے کوشش کروں گا. میرے دوستو عزیزو, مجھے تو آج یہ کرنا تھا کہ دعوت کی عمومیت سے ایک ایسا دائرہ بنا ہوا تھا محنت کا
یہی تمام رہنے والے اسلام کو کہتے تھے اور اس سے بھاگنے والے انہیں بھاگنے کا راستہ نہیں ملتا. دعوت عمومیت نے جنگلوں کے درندوں کو انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے. ان بتوں کو بطور شرک اور کفر کے پوجا جاتا تھا, ان بتوں نے اسلام کی طرف متوجہ کیا ہے. دعوت عمومیت کی سب سے بڑی خیر یہ ہے کہ دعوت عمومیت سے اسباب خیر عام ہوں گے. دعوت عمومیت سے اسباب خیر عام ہوں گے. جنگل میں چرانے والا چرواہا بکریوں کو لے کر پھرتا ہوا, اچانک گھڑیا نکلا, بکری پر حملہ کیا. مقصد یہ تھا کہ اس کی بکری کو پکڑو تاکہ یہ چرواہا متوجہ ہو ہماری طرف. چرواہے کو متوجہ کرنے کے لیے بکری کو پکڑا, چرواہے کو نقصان کرنے کے لیے نہیں. جب وہ آگے بڑھا چرواہا بکری کو چھوڑنے کے لیے تو بھیڑی نے بکری کو چھوڑ دیا. حالانکہ ایسے بھی کیا کہ بھیڑیا بکری کو پکڑ کر کھائے بغیر چھوڑ دیا اسے. اور چھوڑ کر یہ کہا چرواہے سے کہ اللہ نے مجھے رزق دیا تھا, آپ نے اسی لیے. تو چرواہا کہنے لگا, ہائے تعجب کی بات کہ ایک بھیڑیا انسان بارے بات کر رہا. بھیڑیا نے کہا, مجھے اس پر تعجب نہیں ہے کہ اللہ مجھ سے آپ کی زبان بلوا رہا, مجھے اس پر تعجب ہے کہ مسجد نبوی میں صحابہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے قصے سنا رہے ہیں اور اسی ہم جگنے پھر رہا. اس بھیڑیے کے کہنے پر اس نے ساری بکری کو ہکایا مدینے کی طرف اور سیدھا وہاں پہنچا اور جا کے سارا قصہ آپ کو سنایا. آپ نے سارے صحابہ کو جمع کر کے سب کے سامنے یہ کہانی سنوائی. میرے عزیز دوستو, میں نے اس لیے عرض کیا کہ دعوت کی نقل حرکت سماتے تھے یہ جاری پانی کی طرح ہے. جاری پانی پاک رہتا ہے. یہ دعوت کی نقل حرکت یہ جاری پانی کی طرح ہے. اور یہ بات یاد رکھو کہ امت تک دین کے پیغام کو پہنچانے کے لیے نقل و حرکت ہی اصل سنت ہے. یہ تمام آلات اور ذرائع یہ رواجی طریقے ہیں, یہ مسنون طریقے نہیں ہیں جن کو پہنچانے کے. مسنون طریقوں میں سنتوں کا نور ہے, رواج کے طریقوں میں رواج کی ظلمتیں ہیں. ہمارے اثر کا محفوظ ہے کہ دین کی اشاعت کے لیے رواجی طریقے استعمال کیے گئے تو رواج ترقی کرے گا, دین ترقی نہیں کرے گا. دین کی ترقی تو سنت کے طریقوں میں ہے. دین کی ترقی سنت کے طریقوں میں ہے. اور سنت یہ ہے, اصل سنت یہ ہے کہ اپنے دین کی دعوت کو لے کر خود جاؤ. دین کی دعوت کو لے کر خود جاؤ, یہی اصل سنت ہے. اور اس نمبر میں تمانی بھی نہیں ہے, کیونکہ جب دعوت کی نسبت پر نقل حرکت ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ آواز کا پہنچانا اپنے ذمہ لے لیتے ہیں. اللہ آواز کو خود پہنچاتے ہیں. ایک صحابی جن کا بیٹا مشرکین کے قید میں مدینے سے دور, انہیں فکر کہ وہ جیل میں ہے, ان کے قید میں ہے, اس کو کیسے پتہ چلے گا اندھیری کوٹھی میں کہ کب سورج نکلا, کب شروع ہوا, اس کی نماز قضا نہ ہو جائے. تو یہ صحابی مدینہ منورہ سے کہتے تھے کہ بیٹے صبح صادق ہو گئی ہے, نماز پڑھ لو. بیٹے کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ صبح صادق ہو گئی, نماز پڑھ لو. وہاں جیل میں اس بچے کو, بیٹے کو بات کی آواز پہنچ جایا کرتی تھی, وہ نماز پڑھ جایا کرتا تھا.
یہاں تو برابر کمرے میں اولاد سو رہی ہو, سرمار کے لیے اٹھا رہی تھی, ضرورت ہی خود اپنے اپنی والی خود فکر کرے گا. اور وہ اس فکر میں کہ میرے بیٹے کی نماز سے کیا ہوگا, اور یہاں سے کہیں مسجد نبوی سے بیٹے نماز پڑھ لو اور مدینے کی آواز وہاں پہنچے اور سمجھتے تھے کہ جب نقل و حرکت اور دعوت سنت پر آ رہی ہے, قسم کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ نقل و حرکت کیا ہے, نقل و حرکت کے سوا جتنے بھی ذرائع نشر و اشاعت کے ہیں یہ ذرائع غیر مسنون ذرائع ہیں, یہ ذرائع غیر مسنون ذرائع ہیں. یہ تو بے عقلی کی سوچ ہے کہ ایک چینل اسلام کبھی پاکستان پھیل جائے, نہیں, مجاہدہ انسان کی صفت ہے, مجاہدہ انسان کی صفت ہے. دنیا کی کوئی مشین, دنیا کی کوئی مخلوق مجاہد نہیں ہو سکتی سوائے انسان کے. ہدایت کا وعدہ جوہد پر ہے, جوہد انسان کی صفت ہے. اس زمانے میں مسلمان استعمال ہو رہا ہے دنیا کے لیے اور دنیا استعمال ہو رہی ہے دین کے لیے, اس طرح ہدایت نہیں آ رہی. مسلمان استعمال ہو رہا ہے دنیا کے لیے, دنیا استعمال ہو رہی ہے دین کے لیے, اس طرح ہدایت نہیں آئے گی جب تک مسلمان دین کے لیے بذات خود استعمال نہیں ہو. آپ دیکھیے تذکیر یاد دلانا مسلمان کا کام, دعوت دائی اپنی ذات کے لیے یہ تجارت کرے تب سمجھتے تھے کہ اس کی قوت لگے گی تجارت پر اور مان لگے گا دین پر, پھر ہدایت نہیں آئے گی جب تک یہ اپنی ذات سے دین پر نہیں لگے گا. میں نے عرض کیا کہ امت تک دین کے پہنچانے کا جو اصل سنت طریقہ ہے وہ اپنی دین کی دعوت کو خود دے کر جانا ہے, اپنی دین کی دعوت کو خود لے کر جانا ہے, اپنی دین کی دعوت خود پہنچاؤ. اس لیے اللہ کے راستے کی یہ نقل و حرکت, اللہ کے راستے کی یہ نقل و حرکت یہ توبہ میں پختگی پیدا کرنے کے لیے ہے. واقعی حقیقت یہ ہے کہ جب کوئی شخص گناہ کے ماحول سے نکل کر توبہ کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے خروج کو اور اس کے نفر کو مغفرت کے لیے ایسا ذریعہ بناتے ہیں کہ چاہے اللہ تعالیٰ کو اپنی قدرت سے زمین کے بنے ہوئے نظام کو بدلنا پڑے, زمین کو سمیٹنا پڑے, زمین کو پھیلانا پڑے. اپنے راستے میں اپنا وطن چھوڑ کر نکلنے والے کے لیے اللہ رب العزت اس کی مغفرت کے لیے نظام زمین کے نظام کو بدل دیتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ جسے 99 قتل کی ہے وہ اپنی توبہ کے ارادے سے نکلتا, اللہ من توبہ کیا میری توبہ قبول ہو جائے گی, کیا میری توبہ قبول ہو جائے گی. خیال ہوا کوئی عادی جیسا ہو جو اللہ کے زیادہ قریب ہو اور مجھے اللہ کے قریب کر دے, ملاقات راہب سے ہوئی. راہب اسے کہتے ہیں جو مخلوق سے کٹ کر خالق کے عبادت کرتا ہے. فرمایا اللہ میں رابانیت نہیں ہے. راہب اسے کہتے ہیں جو مخلوق سے کٹ کر خالق کے عبادت کرے اور صرف خالق کی عبادت نہیں مشغول رہے. اس کے پاس گئے, اسے کہا کیا میری توبہ قبول ہو جائے گی, اس نے کہا آپ کی توبہ قبول نہیں ہوگی. میں مثال دیا کرتا ہوں کہ وہ ڈاکٹر جو روزانہ مریضوں کو نہ دیکھتا ہو اور روزانہ مریضوں کے ساتھ اختلاط نہ کرتا ہو اور روزانہ 2-400 مریضوں کو دوائیں نہ دکھتا ہو, چاہے ڈاکٹر بڑی نہیں ہو, اسے نہیں معلوم اس بیمار کے لیے کا کیا علاج ہے اور یہ بیمار لا علاج ہے یا اس کا میرا نہیں دیکھتا ہے. کیوں کہ نہ وہ راؤنڈ پر ہے, نہ وہ سروس پر ہے, نہ وہ کلینک پر ہے, نہ اس کو دواؤں کی خبر ہے, نہ اس کو مرض کی خبر ہے. یہ کام علماء کا ہے کہ وہ امت کو معیشت سے نکالیں گے. راہب نے کہا تیری عبادت
जाहिर ने कहा कि तेरा गुनाह माफ नहीं होगा, तेरी तौबा कबूल नहीं होगी। इस कातिल ने इनान का कत्ल जो किए थे किए गए, इस कातिल ने इस राहिल को भी कत्ल कर दिया। ऐसा आदमी जिंदा रहने के काबिल नहीं है जो किसी को अल्लाह की रहमत से मायूस करे, इसे जिंदा रहे। फिर अजीमी तौबत, अजीमी तौबत। मेरी मुलाकात आलिम से हुई, उससे पूछा क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है, उसने कहा जी हाँ, क्यों नहीं, अल्लाह की दरवाजा खुला हुआ है तौबा के लिए, मेरी तौबा की गुंजाइश है कोई, कि हाँ है तौबा की गुंजाइश, अपनी बस्ती छोड़कर निकल जाओ। और रुख भी तय कर दिया कि फना फना जगह जाओ, इधर से निकला और जिंदगी का वक्त पूरा हो गया। हमें नहीं मालूम किसी को हमने से कि कौन कब किस लड़के दुनिया से निकल जाए। हाँ करेंगे, हाँ करेंगे, हाँ करेंगे, हाँ करेंगे, निकलेंगे निकलेंगे। मैं शादी बात बताऊँ आपको, हजरत के बयान का टुकड़ा मसाफा बताते थे, अगर एक दफ़ा भी यूँ कह दिया कि आज नहीं कल चला जाऊँगा, फरमाते थे कि फिर तेरे साथ वो मामला होगा जो काबिल नमाजी के साथ हुआ है। अल्लाह के रास्ते की नकल हरकत में ताखीर करना अल्लाह की नाराजगी का सबब है, इस बात को समझना चाहिए। अल्लाह के रास्ते के में मिलने में, अल्लाह के रास्ते की नकल हरकत में ताखीर करना अल्लाह की नाराजगी का सबब है, ये पक्की बात है। खबर भी नहीं है लोगों को, आदमी मालिक बिलाल इब्न उमैया, अब्दुल्लाह इब्न रफी, इन तीनों के एक मौके पर ना निकलने पर जो नाराजगी हुई है वो क्यों हुई है? कयामत उम्मत को यह बताने के लिए कि अल्लाह के रास्ते का खुरूज और नकल हरकत ये अल्लाह के अमर की वजह से है, हमारा फिरना अल्लाह के अमर की वजह से है, इस तरह नमाज पढ़ना अल्लाह के अमर की वजह से है, इस तरह फिरना भी अल्लाह के अमर की वजह से है। ये बात याद रखो सब। साहब के बयान पढ़ते नहीं हैं, इसलिए शैतान ने बात लोगों के जहन में तो ये बात ही डाल दी, पैदा कर दी है कि फिर किसी को फायदा नहीं है। हालांकि जिस तरह इबादत अल्लाह का अमर है, चाहे कोई फायदा जाहिर ना हो कि अमर पूरा करना है, इस तरह दावत और नकल हरकत भी अल्लाह का अमर है। अमल मारूफ और नहीं मुनकर, इस फरीजे की अदायगी का ताल्लुक मुसलमान की नकल हरकत से है। एकर के पास जाओ, इनकी दावत को लेकर एकर के पास जाओ, के मारूफात के अमल को लेकर एकर के पास जाओ, उनको मनकरात के माहौल से निकालने के लिए दावत का कोई तंजीम नहीं है, बल्कि 100% सहाबा नकल हरकत पर मुश्तमल थे। समझते थे अगर एक दफा ये कह दिया कि आज निकल चला जाऊंगा, तेरे साथ मामला वो होगा काबिल नमाजी के साथ हुआ। इसी बात है, जमाने में लोग तमाम गुनाहों को जरायम समझते हैं, लेकिन अल्लाह के रास्ते की नकल हरकत में दाखिल करने को जुर्म नहीं समझते। जबकि हमें सीरत में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने सहाबा से नाराज होने और उनका बायकॉट करने और उनसे बोलचाल बंद करने का जो बुनियादी सबब मिला, वो सिर्फ अल्लाह के रास्ते में निकलने में दाखिल करना मिला। बाकी और भी गुनाह हो लोगों, लेकिन कहीं ये मिसाल नहीं मिलेगी, कई मिसाल नहीं मिलेगी। आपने फला गुनाह पर फला साहब से आपने बातचीत छोड़ दी हो और सारे साहब से कहो इसको बात ना करें, नहीं मिलेगा। बल्कि एक साहबी तो ऐसे थे कि उनकी बुराई और उनकी बातचीतें ऐसी मशहूर थी लोगों में
کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ بھی نہیں چاہتے تھے کہ آپ ان کی نماز جنازہ پڑھائیں. آپ جنازہ پڑھانے کے لیے آئے تو حضرت عمر نے روک دیا آپ کو کہ آپ اس کی نماز نہ پڑھائی, آپ نے شادی نہیں. آپ نے صحابہ سے فرمایا تم میں سے اس پڑھنے والے نے تم میں سے کسی اس پڑھنے والے کو تم میں سے کسی نے کوئی عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے بتلاؤ. ایک صحابی نے کہا کہ ہاں اس پڑھنے والے نے ایک رات اللہ کے راستے پہرا دیا ہے. آپ نے فرمایا جو آنکھ اللہ کے راستے میں پہرا دینے میں جاگی ہے وہ جہنم کی آگ نہیں دیکھے گی. مت پیچھے ہٹ جاؤ, تمہیں کوئی حق نہیں ہوگا عمل کے بارے میں سوال کرنے کا. آپ نے نماز پڑھائی مثال دی ہے. آپ نے سمجھایا کہ آدمی ٹھیک نہیں ہے ہمیں نماز پڑھ لیے نہیں, لیکن جہاں اللہ کے راستے کے خروج میں اور نقل حرکت میں تاخیر ہوئی وہاں آپ نے ناراضگی ظاہر فرمائی. وہاں سب کے بیانات پڑھا کرو تاکہ اشکال دور ہوگا. صحابہ کی نقل حرکت کو محض قتال میں محمول کر لینا یہ امت کو ارتداد میں اور جہالت میں جھونک دینا ہے. اس راستے میں پھرنا اللہ کا امر ہے, ہم اللہ کے امر کی وجہ سے کام کرتے ہیں. یہ بھی یاد رکھو ہمارے صاحب والے کے کہ کوئی تبدیل کوئی جو ہے دین سیکھنے کی تحریک نہیں ہے. دین سیکھ لینا تبدیل سے یہ تو تبدیل کا ابتدائی حصہ ہے, جس سے بچے کی بات سیکھ لیتے ہوئے مجموعی چھپا ہوا ہے اس کا. ایک سال کا خروج چھوٹ گیا تھا حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, سید القرآن ہے. ایک سال کا خروج چھوٹا تھا, صرف ایک سال, ہر سال نکلتے تھے. اس سال نہیں نکلے کیونکہ جماعت کا ذمہ دار نیا آدمی تھا, نوجوان کہا میں پرانا ہوں یہ نیا ہے, میں بڑا ہوں یہ چھوٹا ہے, اس کی عمارت میں نہیں جانا. تو ہمیشہ پچھتاتے تھے کہ میں نے کیوں چھوڑا خروج, یہ تو اللہ کا حکم تھا مجھے پورا کرنا چاہیے تھا, مجھے سے کیا مطلب ہے کہ ذمہ دار بڑا ہے چھوٹا ہے نیا ہے پرانا ہے. تو ہم نے عرض کیا کہ یہ اللہ کے راستے کا نفر اللہ کا امر ہے. فرماتے تھے کہ ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھیوں پر جو ناراضگی ہوئی ہے, 50 رات 50 دن کی جو کا جو بائیکاٹ ہوا ہے وہ امت کو قیامت تک بتانے کے لیے اللہ کے راستے کی نقل حرکت میں داخل کرنا اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے. اور ہوا بھی یہی کہ ادھر ان کا خروج ہوتا ادھر ناراضگی ہوتی اور ادھر غسان بادشاہ نے ان کو اپنے آنے کی دعوت دی. اگر کام کرنے والے کام کو چھوڑ کے بیٹھیں گے تو غیر انہیں اپنی طرف دعوت دیں گے, آؤ یہاں آؤ ہمارے پاس تمہارے لیے عزت دی ہے مان دی ہے آؤ ہمارے پاس آؤ. لیکن کام کرنے والے وہ ہوں گے جو کسی قیمت پر بھی ایسی دعوتوں سے متاثر نہیں ہوں گے. ان کا حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے بادشاہ کا خط اس وقت تنور میں جلایا جب پورے مدینے میں کوئی ان کے سلام کا جواب دینے والا نہیں تھا. ایسا نہیں ہے کہ اگر ہمارے پھر ہم سے ناراض ہو گئے تو ہم ان کو چھوڑ کے تمہارے پاس آ جائیں, ایسا نہیں ہو سکتا. روایت میں ہے کہ اس کے خط کو جلایا تاکہ آئندہ خط لکھنے کی ہمت نہ کرے, اس کے خط کی تذلیل اور توہین کی ہے اس لیے تاکہ اسے معلوم ہو جائے کہ تمہاری دعوت کی ہمارا یہ حیثیت ہے اور آئندہ کسی کو پڑھنے کا یا خود کسی کو پڑھانے کا یا خود پڑھنے کا آئندہ کبھی موقع نہ ہو اس خط کے پڑھنے کا, اس لیے اس کو جلا کر خاک کیا. اسی وقت جلا دیا, اللہ کے راستے کی ہے نقل حرکت. یہ تو ہمارے جیسا سمجھتے تھے یہ تو خروج دعوت کا قوام ہے, اس کے بغیر کام نہیں ہے. کہ نفر اصل ہے اور خروج اصل ہے, اس لیے اللہ کے راستے کی نقل حرکت میں کمی کرنا یا اس میں تاخیر کرنا یہ اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے, یہ پکی بات ہے. میں نے یہ اساتذہ کا نفذات پڑھا کروں
تو معلوم ہوگا کہ انفرا دعوت کی کیا اہمیت تھی. لکھا ہوا ہے ایک ایک فرد کو دعوت دینا میرے نزدیک اتنا اہم اور ضروری ہے کہ اگر کوئی شخص نفل نماز میں مشغول ہو اور کوئی نیا آدمی آ جائے اس کو چاہیے کہ نفل دوڑ کر پہلے اس سے ملے. اگر یہ ٹھہرنے والا ہے تو نماز پہلے پوری کر دے, اور اگر یہ جانا چاہتا ہے تو پہلے اس کو دعوت دے پھر نماز پھر نفل نماز پوری کر دے. امت فرائض کو چھوڑے ہوئے ہیں تو اپنی نوافل کو امت کو فرائض پر لانے پر مقدم سمجھے. اس امت کی ذمہ داری یہ نہیں تھی کہ اپنی ذات سے عمل کرتے رہو, اس امت کی ذمہ داری یہ ہے کہ پوری امت کو عمل پر لاتے ہوئے محنت کرو, اس پوری امت کو عمل پر لاتے ہوئے خود عمل کرو. یہ بڑا طبقہ وہ ہے جو اپنے خود دعوت یہ نہیں دیتا کہ ہم خود عمل نہیں کرتے, پہلے ہم عمل والے بنیں گے پھر دوسروں کو دعوت دیں گے, یہ خیال غلط خیال ہے. کہ نماز پڑھنا مستقل فریضہ ہے, روزہ رکھنا مستقل فریضہ ہے. اگر کوئی شخص نماز نہیں پڑھتا اور روزہ رکھتا ہے تو اسے یہ نہیں کہا جائے گا کہ جب آپ نماز نہیں پڑھتے تو روزہ کیوں رکھتے ہیں, یا یہ نہیں کہا جائے گا کہ آپ نماز نہیں پڑھتے تو روزہ بھی نہ رکھیں. کہ نہیں, نماز پڑھنا مستقل فریضہ ہے, روزہ رکھنا مستقل فریضہ ہے. نماز پڑھنا مستقل فریضہ ہے, روزہ رکھنا مستقل فریضہ ہے. اس طرح علماء نے لکھا ہے کہ دعوت دینا مستقل فریضہ ہے, عمل کرنا خود مستقل فریضہ ہے. جو آدمی عمل نہیں کرتا وہ دعوت نہ دے, یہ خیال غلط خیال ہے. فرمایا مرو بالمعروف ولو لم تعتمروا, کہ بھلائی کا حکم کرتے رہو اگر تم خود عمل نہ کرتے ہو, کیونکہ اس سے آدمی کے اپنے اندر عمل کی تعداد اور قوت پیدا ہوتی ہے. یہ میں نے عرض کیا کہ اس قاتل کو عالی نے راستہ دکھلایا کہ آپ اپنی بستی چھوڑ کر نکل جائیں, وہ نکلتے ہی موت آ گئی, عذاب کا فرشتہ آ گیا قاتل کو لے جانے کے لیے کہ عمل کوئی نہیں کیا, ابھی نکلا ہی تھا اللہ تعالیٰ نے اس کے نکلنے پر اس زمین سے فرمایا تو پھیل جا, جہاں جا رہا تو اسے فرمایا تو سمٹ جا. فرشتے سے کہا ناپ کر دیکھ لو, جس طرف قریب ہو وہاں کے فرشتے لے جانے, رحمت کا فرشتہ اس کو لے گئے. پھر ایک بارش کا فرق بیٹھا دونوں بستیوں کے درمیان کے حصے پر, ایک بارش کا فرق. اس لیے میرے دوستو اپنے ماحول کو بدلنا ہے محنت سے, اور اپنے یقینوں کو بدلنا ہے محنت سے. ہمارے جیسا وہاں سے یہ محنت یقین اور ماحول کو بدلنے کے لیے ہے, کہ محنت یقین و ماحول کو بدلنے کے لیے. اس لیے مسئلہ اپنی ذات کا نہیں ہے, صرف سارے عالم کا ہے, ساری کائنات کو, ساری انسانیت کو ہدایت پر لانے کے لیے یہ نقل و حرکت ہے. کیونکہ پوری دنیا میں بکھرے مسلمان ایک قسم کے اعضا کی طرح ہے, پوری دنیا میں بکھرے مسلمان ایک قسم کے اعضا کی طرح ہے. پیر کا انگوٹھے کا زخم پیر کا نہیں پورے بدن کا ہے, یہ حدیث میں مثال دے کے فرمایا. اس مثال کا اصل مطلب یہ تھا کہ مسلمان کے ایک ملک کی بےدینی کے ایک ملک کے مسلمانوں کی بےدینی سے سارا عالم متاثر ہو, جیسے پیر کے انگوٹھے کے زخم سے پورے بدن کو بخار ہوتا ہے. اس امت کی ذمہ داری طرح طرح سے سمجھائی گئی کہ ساری امت ایک کشتی کی سوار ہے, اس میں اگر سلاح کرنے والوں کو نہ روکا گیا تو رواج کرنے والے بھی ڈوبیں گے. یہ سمجھایا ہے امت کو تاکہ اپنی ہر فرد اپنی ذمہ داری سمجھے, ہر فرد اپنی ذمہ داری سمجھے. اس لیے اس پورے مجمعے سے درخواست ہے جو چار چار ماہ لگائے ہوئے ہیں, اس پورے مجمعے میں یہ کہ سب سے پرانا صوبہ ہے مسلسل اجتماعات کے اعتبار سے پرانا صوبہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ شاید بڑی تعداد چار مہینے لگائے ہوئے ساتھیوں کی صوبے میں, ہمیں چاہیے کہ چار ماہ لگایا ہوا کوئی ساتھی آج بھائی اقبال حدیث کہنے لگے کہ وہ بے جماعتوں کو لے کر چلنے والے چار ماہ لگائے ہوئے ہیں. میں نے کہا اچھا,
اگر یہ سارے چار مہینے والے نکل گئے بیرون تو جماعتوں کو لے کر چلے گا. میں نے کہا جب سارے نکلنے لگیں گے تب ان میں سے کسی کو روک لیں گے, بھائی یہ جماعتیں بھی لے کر چلنا ہے اندرون کی, تم ٹھہر جاؤ. یہ پورا مجمع اس کا عزم کرے, پورا مجمع اس کا عزم کرے. ذمہ داری میری ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں جواب دے گا. ہر فرد یہ سوچے, ہر فرد یہ سوچے, اس پورے مجمع چار چار میں لگے ہوئے ہیں وہ بیرون کے علاقہ پر میں کھلے خرچ کے ساتھ, اس لیے کہ امت کے مال کا سب سے بڑا مصرف اور صحابہ کے مال کا سب سے بڑا مصرف وہ اللہ کے راستے کی نقل حرکت ہے. اپنے ہاتھ اور اپنے آپ کو حرام سے مت ڈالو. وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. یہ آیت جب نازل ہوئی تھی جب انصار مدینہ نے چھ مہینے مدینہ میں رہنے سے کیا تھا, یہ زکات سے مال روکنے کے لیے ارادہ نہیں تھا کہ اس پر آیت نازل ہوئی ہو. یہ زکات سے مال روکنے پر ارادہ نہیں کیا تھا کہ اس پر آیت نازل ہوئی ہو, بلکہ چھ مہینے نقل حرکت سے بیٹھنے کا ارادہ کیا تھا اس پر آیت نازل ہوئی. اللہ کے راستے پہ پھرنے پر مال خرچ کرو, کیونکہ بیٹھنے کا ارادہ کیا تھا چھ مہینے, اس پر آیت نازل ہوئی. ہدایت کا شاید یہ بتا رہا ہے کہ اللہ کے راستے کی نقل حرکت سے پھر چھ مہینے بیٹھنے کا ارادہ کیا, اس اللہ نے آیت نازل کی ہے کہ اللہ کے راستے کی نقل حرکت پر مال خرچ کرنے میں کبھی مت کرو, ورنہ اپنے ہاتھ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال دو گے. وہ ہلاکت یہ ہے کہ اگر نقل حرکت نہ ہوئی تو عمر جہالت میں ابتدال میں کلمہ لا الہ الا اللہ کے الفاظ بھی نہ واقف ہو کر دنیا سے جائے گی, یہ ہلاکت ہے. اس کا سوال ان سے ہوگا جن کو اللہ نے دین کی سمجھ دی ہے, تو ان سے سوال ہوگا جن کو اللہ نے اسلام کی سمجھ دے دی ہے. اللہ عوام کے بارے میں ان سے پوچھے گے, اللہ عوام کے بارے میں ان سے پوچھے گے. اس لیے میں عزیز دوستو عزم کرو, ارادے کرو, اس پورے مجمع میں جم کر تشکیل ہو, سب سکون سے بیٹھے رہیں, ایک دوسرے کا آمادہ بھی کریں, خود بھی ارادے کریں, خطوں میں بھی ساتھی ساتھی کی تشکیلیں کریں. چار چار ماہ لگائے ہوئے کو کھلے خط کے ساتھ بیرون کے لیے تیار کریں, اس کے لیے ہمت کریں, قدم اٹھائیں. جماعتیں جو بن کر آئی ہیں مسجدوں سے بیرون کے لیے وہ پیش کریں. جماعتیں مسجدوں چار چار ماہ کے لیے بن کر آئی ہیں وہ مسجد کے نام سے پیش کریں. حلقوں سے جماعتیں بن کر آئی ہیں وہ حلقوں کے نام کے ساتھ پیش کریں کہ فلاں حلقہ سے اتنی جماعتیں بیرون کے لیے, فلاں حلقہ سے اتنی جماعتیں بیرون کے لیے. سکون سے رہے بھائی, یہ نام لکھوانا ہے, وہ کھڑے ہوتے رہے اور دوسرے کو بھی تیار کرے. ماشاء اللہ, امران کہاں سے؟